Assalamu alaikum, my name is Hassan Chaudhary. You're tuned in something hot. This is the hot review. We're back. Assalamu alaikum, Amna. Walaikum salam, back after a short break. Not so short. Not so short. काफी यार टाइम नियत थी हमारी. है नियत थी हमारी. नियत थी. नियत अमाल का दारोमदार नहीं हो ना, अमाल नियत के साथ इन्नमल अमालु बिन्नियात. नहीं पहुंच सके अमाल. क्या थे, कहाँ थे आप लोग, क्या करने गए थे? हम दुबई गए हुए थे. क्या करने? हाँ, क्या कुछ करने? मजेदार चीजें खाने और करने. क्या मतलब, क्या इसका आप बताएं. और क्या हम रिवील कर सकते हैं कि हम क्यों गए हुए थे? अगर नहीं कर सकते तो आप मुझसे पूछ क्यों रहे हैं? नहीं कर सकते अभी. तो फिर पूछ क्यों रहे हैं? Why you are asking me? यार आप जवाब दें. लोगों को क्या बताना अवाम के कटहरे में आप लोग जवाब दें. मुझे क्यों खड़ा कर रहे हैं? खुद खड़ा होएं. भाई कहाँ, क्यों, क्या, कोई तो हम वजह गए हुए होगी. थे जी दुबई. अच्छा दुबई गए जी थे. दुबई गए हुए क्या थे. करने गए? यार मैं तो आपको पता है, मेरा तो होता है कि जब मौका लगे दुबई निकल जाओ. अच्छा. हाँ, मुझे अपना स्टॉक अप करना होता है अपने. और भी लोगों को आप ले गई थी साथ? मैंने कहा ये भी चले यार. अच्छा, आप लोग भी तो आप ट्रिप कराने लेगी. मैंने सोचा आप लोगों को भी ले जाऊं साथ इस दफा. अच्छा. तो टीम वो हो जाएगा, टीम ट्रिप. बड़ी यार आप दयालु हैं. टीटी टीटी जो देख लें यार, ऐसे लोगों के साथ आपका पाला पड़ा है. इसकी क्या वजह है फिर? मैं हुई कि साल में एक ही बार, आप इतने 5 सालों में एक ही बार मैंने लेगी. सोचा कि हर 5 साल बाद तो होना चाहिए ना. ठीक है. अगली दफा वेगस वगैरह चले जाएंगे. 5 साल बाद? हाँ, अगली 5 साल बाद 10th एनिवर्सरी पे वेगस चले जाएंगे. अभी 5वीं पे हम दुबई चले गए. तो काफी आप लोगों ने तस्वीरें वीरें लगाई इंस्टा पे. उनका क्या ताल्लुक था सबसे? क्यों, दुबई जाके चीजें करते हैं ना लोग. हाँ, तो बस हमने की. दैट्स इट. टीम एफर्ट थी ना यार, टीम ट्रिप था, तो उनके लिए चीजें अरेंज की हुई थी कि कोई और वजह नहीं थी जाने की? नहीं. ठीक है, ऐसे लोग हैं. आप हमारे साथ रहेंगे तो ऐसे ही रहेगा ना, आपका मजा है. यार मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, ये मैंने इनको मौका दिया भरपूर कि वो एक्सप्लेन कर पाए आपको तरीके से कि क्या है, लेकिन वो नहीं कर पा रही एक्सप्लेन. तो मैं आपको बता देता हूँ, हम एक खुफिया प्रोजेक्ट पे गए थे जिसको रिवील हम कुछ अरसे बात करेंगे. तो जो भी वहाँ पे हमने किया, क्यों गए थे, किस वजह से गए थे, क्या करने गए थे, वो आपको पता चल जाएगा. और क्या क्या करके आए हैं, और क्या क्या करके आए. कुछ सरप्राइज एलिमेंट्स हैं इंशाल्लाह आपके लिए जो कि हम रिवील करेंगे इन टाइम. सो स्टे ट्यून्ड. टीजर्स तो हम दे चुके हैं थोड़े से. अभी हम जो इंस्टा पे शेयर हमने छोटा मोटा वैसे तस्वीरें इधर उधर कर दी, क्योंकि जाहिर है कहीं आप जाएं तो तस्वीरें तो फिर लगाएंगे. ऐसे कैसे हो सकता है. हाँ. बट हम एक्चुअली में क्या करने गए थे और क्या गुल खिला के और क्या गुल खिला के आए और क्या करके और क्या वजह थी, वो सब कुछ आपको शॉर्टली कुछ अरसे में पता चल जाएगा. आपने करना अब ये है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन पे हिट करना है, ताकि जब भी वो रिवील हो, जब भी वो हो सारी चीज़, तो आपको पता लग जाए. ठीक हो गया. उसके अलावा जी क्या है अपडेट? यार मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया, अपने बाल अपने जगह से ब्लो ड्राई कराए आपने. हाँ. लेकिन आज तो मौसम ऐसा है कि इस बारिश में मैं गई. वाह वाह वाह. गो कि मुझे लोगों ने कहा, वार्न किया कि घर से मत निकलना. लो जी, ये कोई पहली बार हुआ है मेरे अपने एक्सपीरियंस में कि जो प्रेडिक्शन की गई बारिश के बारे में वो सच साबित हुई. वो सच साबित हुई. आज कराची में सुबह से बारिश, लेकिन ऐसी कोई तूफानी बारिश नहीं थी. आप बाहर निकले ना गाड़ी में? मैं निकली हूँ. मैं तो आपका क्या, मैं करा के आई हूँ. आपका निकला यहाँ से वहां तक? नहीं, अब तो मैं दूर आ गई हूँ काफी. इस गली से उस गली तक काफी. हम किस गली जा रहे हैं, हम किस गली जा रहे हैं? आप तो जरा उधर थोड़ा सा बाहर जाएं. क्यों, यहाँ रहने वाले लोग इंसान नहीं है क्या? कौन से जो यहाँ रहते हैं? नहीं, बबल में रहते हैं यहाँ पे रहने वाले लोग. रियली? जी. अब कराची पूरी बबल नहीं है? नहीं. अच्छा, आप बबल में नहीं रहते? नहीं. आपकी कॉलोनी जो है वो एक बहुत बड़ा बबल है. समझ आइए ना, आपको मुंह ना खुलवाएं. अब मैं जिस बबल में आप रहते हैं उस बबल से तो मैं दूर दूर तक मैं नहीं पहुंची. वहां तक मैं पहुंच नहीं सकती, सिर्फ इसलिए कि मैं डीएचए में एक रेंटेड हाउस में रहती हूँ. उस बबल आपने कहा है, जब मुझे आपने कहा है बबल में आप रहती हैं. तो पूरा डीएचए बबल है ना? नहीं है बबल तो मतलब ये तो चॉइस, अगर आप यहाँ रहना चाहिए तो ठीक है ना. तो इसका ये मतलब तो नहीं है ना कि बाहर सड़कों में आप भी एक बबल में रहते हैं. पानी नहीं खड़ा हुआ, लेकिन मैं उस बबल से इस बबल के बीच में तो गुजर के आया हूँ ना. रास्ते में तो पानी तो खड़ा हुआ है ना. दैट्स ऑल आई एम सेइंग, दैट्स ऑल आई एम गोइंग ट्राइंग टू टेल यू. ऐसे ना प्रोजेक्ट करें अपने आप को जैसे आप पता नहीं कितना आप सुबह से चप्पू के साथ अपने पानी में से घूम रहे हैं. नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे उसकी जरूरत नहीं पड़ी. लेकिन सड़कों के ऊपर पानी तो है ना. आपका कहने का मकसद है पानी नहीं है. कौन सी अपनी गाड़ी लेके आए आप? ये तो शक्ल देखिए मेरा. यार ज़ाहिर है बारिश हो रही है, आप बबल में रहती हैं. हाँ? बारिश हो रही है तो अभी बारिश में आप छोटी गाड़ी तो नहीं लेके आ सकते, पानी में फंस जाती है. अल्हम्दुलिल्लाह तो ठीक है वो. लेकिन मैं तो मेरी जो छोटी गाड़ी है वही गई थी मेरे साथ. अरे बाबा, कहने का मकसद ये था कि पानी जो है वो खड़ा हुआ है सड़कों पे.
ایسا ہاں نہیں, نہیں آپ نے کہا کہ اتنی کوئی بارش میں نے نہیں, یہ نہیں کہا کہ پانی نہیں کھڑا ہوا, آپ نے کہا اتنی کوئی بارش نہیں میں نے ہوئی. کہا نہیں, جو طوفانی ایک تھی نا وارننگ کہ جی طوفان آ رہا ہے, سائیکلون ٹائپ, بہت ہی نہیں سائیکلون وہ ٹائپ تو والا وارننگ سائیکلون تھی نہیں بھی نہیں. لیکن طوفانی بارشوں کی تھی, اس سے بری بارشیں ہم نے دیکھی ہیں. جو وارننگ بھی تھی ٹو بی ویری آنیسٹ, وہ یہ نہیں تھی کہ بہت سائیکلونک قسم خبروں کا سے تو ایسے ہی لگ رہا تھا. ہاں, تو بیسکلی ہم وی آر ویری گڈ ایٹ کریٹنگ پینک. یس اینڈ تو ایگزیجریٹنگ. سندھ حکومت نے وہ نوٹیفیکیشن بھی ایشو کر دیا, کچھ اسکول بھی انہوں نے کہا جی بند کر دو, واٹس ایپ میسیجز بھی آگے کہ اسٹاک اپ آن ہاں یہ گروسریز بھی اینڈ ہو گیا. پروویژنز اکٹھی کر پھر لیں. انہوں نے ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا کہ دفتروں میں بھی آدھے دن کی چھٹی آدھے دن ہوگی. چھٹی, پھر وہ جنریٹرز میں اسکول جو کھلے ہوئے تھے انہوں نے بھی 10 بجے 10:30 بجے پیٹرول پہلے اسٹاک اسپیل کے اپ کر بعد لیں, اگر جنریٹرز ہیں تو ان میں ڈال لیں, گاڑیوں میں فل کرا ایسے لیں. ہی. تو 10:30 بجے جو وہ میسج آ گئے بچوں کے جو اسکول گئے تھے کہ بھائی ان کو بھی آپ لے لیں پہلے اسپیل کے بعد. تو وہ جو پینک کی ایک فضا ہم لوگ کریٹ کرنے میں نا, کیونکہ ابھی آپ کو یاد ہے ابھی جو پچھلے مہینے بارش ہوئی تھی وہ اتنی ہی بارش ہوئی تھی, اس سے بلکہ شاید زیادہ پانی وانی کھڑا ہوا تھا سڑکوں پہ سب کچھ, بٹ ہم پینک بہت کریٹ کرتے ہیں. جیسے میں آپ کو بہت اڈوریبل بات بتانا چاہتا ہوں, ہم لوگ بڑے کیوٹ ہیں. آپ بھی آئی ہیں کل دبئی سے آئی ہوں گی آپ, جب ایئرپورٹ سے آپ نکلو نا تو ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, وہ کیونکہ عمرے کی فلائٹس بھی آ رہی ہیں سب, تو یو کانٹ ایکچولی دیر از نو وے ٹو واک آؤٹ. ماشاء اللہ پوری فیملیز آئی ہوئی ہوتی ہیں اپنے رشتے داروں کو لینے, پھولوں کے ہار لے کے. تو میں نے دیکھا کہ there were a lot of kids who brought in their bicycles to the airport, اور وہ they were riding their bicycles at the airport. رات کو 1:30-2 بجے پکنک کا سما تھا, لوگ اپنی پوری فیملیاں, اور you know it goes on to show کہ یار مطلب you can't blame them. ٹھیک ہے اٹس دی ایئرپورٹ اینڈ آف کورس پیسنجرز آ رہے ہیں اور ان کو مشکلات, وہ سب اپنی جگہ, بٹ آپ نے عوام کو کوئی ایونیو ہی نہیں دیا کہ جہاں پہ وہ سانس لے سکیں کھلی فضا میں جا کے, کہیں پہ وہ کوئی اور ان کا کوئی انٹرٹینمنٹ کی چیزیں ہوں, کوئی پارکس, کوئی ریکریشن کی کوئی چیزیں ہوں, بچوں کے لیے کچھ ہو. تو دیر اونلی جوائز کہ اوکے somebody is coming from عمرہ اور کہیں سے باہر سے کوئی آ رہی ہے تو ایئرپورٹ چلو جی, اور سائیکلیں لے کے اور سب پھول کے ہار لے کے اور وہ ہوتا ہے. تو it was kind of cute and I was like یار cute but sad at the same time کہ یار کہ ہمارے عوام. No, I think that our situation is very sad. There is very little cuteness in it. اگر آپ cuteness ڈھونڈ لیں تو بڑی اچھی بات ہے. نہیں آپ بچی سائیکل چلا رہی ہے ایئرپورٹ میں, مطلب کیوٹ ہی ہے نا, کیا اس کو that is cute. But the thing is that on the whole the situation is sad. بہت بہت سیڈ سچویشن ہے. اور جب آپ باہر سے واپس آتے ہیں آپ کو زیادہ لگتا ہے, کیونکہ آپ کو لگتا ہے, نظر آتا ہے کہ دنیا میں کام کتنا ہو رہا ہے, اور پھر آپ کو آ کے نظر آتا ہے کہ آپ کا انفراسٹرکچر اتنے 70-72 سالوں میں. اور آپ ایئرپورٹ پہ ڈسکس کر کیا کریں یار, چھوڑ دیں بس, چھوڑ دیں یار, کانورسیشن کو لائٹ موڈ پہ رکھیں گے. آج ہم آپ لوگوں سے ملاقات نہیں ہو سکی, ایون تو میں نے اور آمنہ نے کوشش پوری کی تھی کہ ہم بیچ میں. کیا ہوتا ہے یار, میں ڈرامے دیکھ نہیں سکی سارے ہیں, ہاں سب دیکھیں آپ, شرارت نہ کریں. ہم لوگ سوچ رہے تھے کہ عشق مرشد کا ایک ریویو ریکارڈ کر کے آپ کے ساتھ شیئر کر دیں, پھر وہ بڑی ہم نے کوشش کی, ہمارا شیڈیول ایسا تھا وہاں پہ کہ انفارچونیٹلی ہم بڑی مشکل سے ہم نے ہم نے کیا. کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ ان کا چینج ہو گیا, یہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا. وہ پچھلی ویڈیو کا جو کلر تھا, لوگ بھی بڑے کیوٹ ہیں. وہ بیسکلی ایک پہلے میں کلر گریڈنگ کو کر لوں ایڈریس, کیونکہ ہماری جو ہیڈ آف پروڈکشنز ہے مسٹر شاہ رخ, اب تو آپ نے ان کی میرے ساتھ پوڈ کاسٹ بھی سن لی ہوئی ہے. جب سے وہ پیدا ہوئے ہیں, مطلب جب سے وہ ہماری ٹیم کا حصہ بنے ہیں, وہ یہ بھنڈ مارتے ہوئے آ رہے ہیں کہ وہ کلرز ہمارے جو ہیں وہ کر دیتے ہیں چیزوں کو. سو اپنی روایت کو قائم رکھتے ہوئے اس بار بھی انہوں نے فور سم آڈ ریزن, کیونکہ کیمراز وہ کچھ سوئچ ہوئے تھے ہمارے, کچھ چکر ہوا تھا, تو انہوں نے اسی غلط کلر گریڈنگ کے ساتھ وہ ویڈیو چلا دی, جس کے لیے ہم آپ سے معذرت خواہ ہیں. اور ان کی پھر سے کلاس ہوئی ہے, تو ہوپ فلی اب 4-5ویں بار وہ ایسا نہیں کریں گے. باقی جو بیچ میں فلپ تھا دبئی والا, ہاں وہ ہم نے شرارت کی. وی تھاٹ کہ ویڈ پریٹینڈ کہ ہم اسی ویڈیو کے فلو میں جا رہے ہیں, اور ہم وی وونٹ ایڈریس کہ اب ہم کہیں اور چلے گئے. اور اینڈ میں ہم نے ایڈریس کیا تھا جانے جہاں کے ریویو ختم کرنے کے بعد, تو شاید وہ لوگ پوری ویڈیو کچھ نہیں دیکھتے, تو انہوں نے کہا کریں یار پوری ویڈیو دیکھا کریں یار. آپ پوری ویڈیو نہیں دیکھیں گے تو آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ ہم کیا شرارت کر رہے ہیں. تو یہ ہوا. اس کے علاوہ کچھ اور ایڈریس ہمارے آن دا اسپاٹ پہ مجھ پہ کافی تنقید ہوئی. کس بات پہ؟ کہ میں نے جو بار بار لوگوں کو کہا تھا کہ میں تھراپسٹ کا نمبر ہے, اٹس آل ان جسٹ یار. آئی جسٹ وانٹ ٹو سے دیٹ پیپل تنقید ملی آپ کو؟ ہاں بہت. I mean lighten up guys. I mean اچھا یہ کیا بات ہے, لوگ ہمیں مین کامنٹس کریں تو وہ ٹھیک ہے, ہم تھوڑا سا مین رپلائی کریں تو وہ کیا لوگوں نے کامنٹ کیے؟ یہی کہ وہ اتنا برا, یہ اتنا برا, اتنا کیا اتنا برا یار, جو بھی تھا. یار جب آپ دیکھیں نا, جب آپ کوئی کامنٹ کرتے ہیں
तो फिर बात इतना ये है कि मीन कमेंट्स को जवाब देने का मकसद ही ये है कि यू हैव फन विद इट हाँ and it's supposed to be sarcastic and witty and you know it's तो फिर जिगरा रखा करे ना यार. मुझे जो मेरी इस ट्रिप की बेस्ट लर्निंग है ना हाँ, वो हाँ. हम आगे चल के डिस्क्लोज करेंगे क्या हुआ, बट somebody gave me the best advice which was which was not to block your haters. oh I love that advice. yes Somebody told me that don't block your haters because if you block them you won't be able to piss them off. yeah So you don't block them, just block their comments and piss them off more. हाँ but By then don't be pissed by them Huh? don't be Don't be pissed pissed by by them them. हाँ I love that advice. I'm following it you're now. following it I think I should also take it No blocks. आज से अनाउंसमेंट हो गई, आज से कोई ब्लॉक नहीं. आज से ब्लॉग नहीं होगा. बहुत बहुत बड़ी शख्सियत ने हसन को मजे की एडवाइस दी. बहुत अच्छी एडवाइस है ये और कमेंट्स जो है ना वो आप इंस्टाग्राम पे भी आप ये कर सकते हैं कि आप कमेंट्स सिर्फ कमेंट्स ब्लॉक कर सकते हैं. हाँ हाँ तो उनको करने दे जितने वो कमेंट करें, उनसे फर्क नहीं पड़ेगा बिकॉज ओनली दे कैन सी द कमेंट्स, नोबडी एल्स कैन. that's frustrating yeah absolutely I love that advice यार. yeah absolutely गुड. आप ये अप्लाई करें जिंदगी में, आप लोग भी खुश होंगे. हेटर सबके होते हैं. that's very true बिल्कुल. और यार आप जब बात कर रहे हैं मैं सोच रही हूँ मैंने खाना क्या है रात को क्यों? पता नहीं क्यों आज मैं नींद में हूँ क्योंकि मैं रात को पहुंची ऑलमोस्ट सुबह ही पहुंची हूँ और आपको पता है मैं जितनी मर्जी बजे सोऊं आंख मेरी 9 बजे खुल जानी है जो कि क्या वजह है यार? मैं तो नहीं ये थकन महसूस कर रहा. yeah that it's a, I think it's a man thing नहीं एक्चुअली मेरी कमर में दर्द हो रहा है. वो तो आपने जो आपकी हो रहा है कमर में वो दर्द? ऐसा वैसा कमर में हो रहा है स्पेसिफिकली यहाँ पे इधर नहीं. lower back yeah and it's not the like backbone No, it's not it's the side It's the muscle. side. yeah हो रहा है. yeah सर आपका अगर 30s में हो रहा है मतलब आप मैं सोचा, मैंने कहा आप तो ठीक है माशाल्लाह. मैंने कहा मेरा कुछ पुर्जा कोई हिल गया है कुछ. नहीं लेकिन मैंने टाइलेनॉल खाई है सुबह भी खाई है नहीं आज नहीं खाई कल रात टाइलेनॉल से तो कोई नहीं. कल रात I couldn't bend अभी. नहीं बेंड तो हो रहा था पेन किलर मैंने कल खाई है. मेरा तो मोर देन द कमर ना मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कि मेरा दिमाग किसी ने ऐसे जिस तरह जामुन में नमक डाल के नहीं रगड़ते वो हुआ है मेरे साथ. चक्कर तो मुझे आ रहे थे जिस दिन. नाजुक सूरत हाल है, अभी जरा रेस्ट दें अपने अंग मेरा जो है ना अंग को रेस्ट दे अभी कुछ दिन. बट हाँ वो मैंने गॉट ऑफ द प्लेन ना, मैंने लैंड, मैं और आमना एक दिन के वक्फे से आए तो लैंडेड सो माय हेड वाज लिटरली स्पिनिंग. दिस वाज द सेम डे. तो वो उतरा मैं तो मैं नहीं that day I thought that I would not be able to A walk B eat. मुझे था मैं खाऊंगी तो I'll throw up. And I had to take a flight that day. And you had to take a flight. I took a flight after those two experiences. Bad. My head was literally My spinning. head is I think I still- spoke to my parents at the airport. They said, तुम्हें क्या हुआ है? हाँ. मैंने Your parents came to the airport? to No, pick no, you up? on the phone. अच्छा मैंने कहा शायद 1 बजे रात को नहीं नहीं ये बड़े प्यार है बड़ा प्यार है भाई वाह उमरा करके आया ना इसको हज करके. क्यूट यार वैसे एयरपोर्ट बड़ी प्यारी चीज है. बहुत खूबसूरत चीज. एयरपोर्ट इतनी प्यारी चीज है कि आप जब एयरपोर्ट से निकलते हैं ना तो एक वही बात है कि एक अवाम का ठाठे मारता है बस. ठाठे मारता एक पूरा you couldn't see beyond. नहीं आप निकल लिटरली निकल नहीं सकते. हाँ there was a whole belt of people. उसमें अगर आप गौर करें ना तो बड़ा कभी कभी अच्छा लगता है टू सिट एंड ऑब्जर्व व्हाट पीपल आर डूइंग एंड हाउ दे बिहेविंग. सो यू सी सो मेनी डिफरेंट काइंड्स ऑफ पीपल. कुछ हार लेके आए हुए हैं टू वेलकम, सेलिब्रेशन हो रही है. कुछ लोग मिलके रो रहे होते हैं और मुझे ऐसा लगता है कि कोई फौज हो गया होता है और उस पर वो आए होते हैं. कई लोग जो हैं वो अपने बच्चों को रिसीव कर रहे होते हैं कमिंग बैक, या कभी कभी तो दुल्हने ट्रैवल कर रही होती हैं. इट्स क्वाइट शादी के जोड़ों में मैंने देखी है बकायदा. हाँ मैंने भी देखी हुई है. इट्स क्वाइट इंटरेस्टिंग. So yeah, और बंदा सोचता है कि यार आप मतलब चेंज कर लें या तेवर उतार लें. इट्स अ बिट डेंजरस बट इंटरेस्टिंग प्लेस द समुंदर कह रही हूँ. ऑल्सो इंटरेस्टिंग प्लेस द समुंदर एंड इंटरेस्टिंग प्लेस द एयरपोर्ट एंड या. तो ये जो एक्सपीरियंस है सारा बहुत जल्द इंशाल्लाह पीछे क्या होता रहा हमें नहीं पता. लोगों ने कहा कि जी आप एपी डिलॉन के उस पे गए हैं. टिल्लो एपी डिलॉन के गए नहीं, हम नहीं गए उस पे. मुझे उनके पूरे गाने आते भी नहीं है, 3-4 ही आते हैं. म्यूजिक आपको पता है कोई खास नहीं. ब्राउन मुंडे शुंडे तो सुना है, सुनने की हद तक है. इतना कोई कॉन्सर्ट का वो शौक है जुनून नहीं है. इतना नहीं था कि मैं एक दिन रुक जाती कॉन्सर्ट देखने के लिए. अच्छा एक चीज है जो कि यहाँ पे ट्विटर नहीं चलता, अभी तक नहीं चल रहा अभी तक. 12-13 दिन कभी चलना शुरू हो जाता है, कभी रुक जाता है, कभी चलता है, कभी रुक जाता है. सो जो हालात हैं वो हैं एक कॉज ऑफ कंसर्न. परपेचुअल, पेरेनियल. हाँ
पर एनीवेल आई होप कि ठीक हो कभी ना कभी. जहां तक कंटेंट की बात करें, ड्रामों की बात करें, जी. तो बहुत सारे ड्रामे हैं जिनका रिव्यू पेंडिंग है. सबसे जो इम्पोर्टेंटली जिसके बहुत सारे हमें मैसेजेस भी आ रहे हैं, डीएम्स भी आपको भी आ रहे होंगे कि भाई इश्क मुर्शिद को आपने नहीं रिव्यू किया. इश्क यार मुर्शिद नहीं कर रहे इस हफ्ते. यूजुअली हमारा ये जो आज जो हमारा रिव्यू का स्लॉट है, ये फ्राइडे को आप देखते हैं. बीच में एक वेंसडे वाला स्लॉट हमारा जो था वो मिस हो गया हमसे, जिसमें हम यूजुअली रिव्यू करते हैं इश्क मुर्शिद को, खुशबू में बसे खत को, और अब तक ये रहा दिल हम रिव्यू कर रहे थे. बट पिछली बार हमने ये रहा दिल की जगह फना की 2 किस्तें रिव्यू की थी. तो आज जो फ्राइडे वाला स्लॉट आप सैटरडे को देख रहे हैं, इसमें आप देखेंगे इश्क मुर्शिद का रिव्यू. सपना सपना मैं बैकग्राउंड म्यूजिक दे रही हूँ आपको. आप देखेंगे स्टैंड अप गर्ल की 3 किस्तों का रिव्यू जो पेंडिंग थी पिछले हफ्ते हमारी. आप देखेंगे खुशबू में बसे खत का हमारा रिव्यू. फिर आप देखेंगे फना की 2 किस्तों का रिव्यू. शिद्दत फिर आप देखेंगे शिद्दत की 2 किस्तों का रिव्यू. और फिर आप देखेंगे बंस रोड के रोमियो जूलियट की 2 किस्तों का रिव्यू. तो ये बन गए 6 ड्रामे, जिनमें से कुछ की 2 किस्सें हैं. एक की 3 है स्टैंड अप गर्ल की. हुई शुरू हो जाए बस. पता नहीं कितनी किस्तें हो गई. अब आप लोग यकीनन ये पूछ रहे होंगे कि खई का रिव्यू कहाँ है, अखाड़ा किधर है, हम सैटरडे को रिव्यू कर रहे किधर है, हैं. अखाड़ा का रिव्यू किधर है, क्योंकि हम सैटरडे को बेलापुर का देवदास नहीं, अब्दुल्लापुर का देवदास भी किधर हमें है? पता चला कि यूट्यूब पे जी जिंदगी के चैनल के ऊपर वो लोग जी. रिलीज कर रहे हैं 2 एपिसोड्स हर हफ्ते. तो अब वो जो आप पूछेंगे तो उसके लिए हम आपको बताते चलें कि वो सारे जो रिव्यूज हैं, इंशाल्लाह मंडे ऑनवर्ड्स हमारी यूजुअल ट्रांसमिशन जब शुरू होगी तो आप मंडे को अखाड़ा का रिव्यू, खई की दोनों एपिसोड्स का रिव्यू, जाने जहां की दोनों एपिसोड्स का रिव्यू, और अब्दुल्लापुर के देवदास की तब तक आई थिंक 2 एपिसोड आ चुकी होगी. जी बिल्कुल. इन चारों ड्रामों की 2 एपिसोड्स का रिव्यू आप इंशाल्लाह मंडे को देखेंगे. जी. बीच में हॉट बाइट्स की भी एक बड़ी कंट्रोवर्सी हुई, जो वो प्रिंट एक खातून ने पहना हुआ था. और क्योंकि आप अक्सर प्रिंट्स पहनती हैं, मैं पहनती हूँ, और मुझे बहुत लोगों ने डीएम किया कि आमना प्लीज बी केयरफुल. आई एम वेरी केयरफुल. अभी हॉट बाइट्स श्योर नहीं इट्स ओके, यू राइट. नहीं आप इसको एड्रेस. मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि आई माई सेल्फ एम वेरी केयरफुल. आई डोंट वेयर अरबिक प्रिंट इन पाकिस्तान. आई डोंट. इनफैक्ट मैं संस्कृत पहनती थी, उस पर भी बहुत लोगों ने आहो बका की, बिल्कुल उसकी जरूरत नहीं थी. मैं अब संस्कृत भी नहीं पहनती. आहो बका किसने की, व्यूअर्स ने की या सड़क पे चलते लोग? नहीं व्यूअर्स ने कि ओहो आपने क्यों पहना हुआ है, जबकि मेरा ख्याल है कि उसमें कोई हर्ज नहीं था. और मैं ऐसी चीज़ों से बहुत मेंटली डिस्टर्ब होती हूँ और बहुत अपसेट भी होती हूँ कि वाई. एक तो ये कि पर्सनल चॉइसेस और ये वो. ठीक है, तो ये एक टॉपिक है. आपने मुझे ट्रिगर कर दिया. नहीं मैं नहीं, आप इसीलिए मैं चाह रहा था कि अवॉइड करूं आपको. लेकिन और एक और चीज़ जो हुई, एक तो ये अरबिक स्क्रिप्ट वाली है, दूसरी जो हमारी न्यूली क्या कहना चाहिए, सिलेक्टेड या इलेक्टेड सीएम पंजाब हैं, उन्होंने जो एक पुलिस वाले के सर पे दुपट्टा दिया, उस पर भी बहुत कंट्रोल हुई. अच्छा, ये बहुत ज्यादा. हाँ. Twitter was very divided. The same police woman who helped the... No, somebody else. She was visiting and this girl बैठी हुई थी, तो उनका दुपट्टा, तो उन्होंने उनका दुपट्टा ठीक किया. तो उस पे भी ट्विटर और मरियम नवाज ने एक पुलिस वुमन का दुपट्टा, हाँ, उनके सर पे दुपट्टा दिया उनके. ओके. तो लोगों ने बहुत डिवाइडेड थे कि ये was this right or was this wrong. उसको अभी एड्रेस कर लेते हैं. आई डोंट थिंक इट्स अ हॉट बाइट. देख लो, मैंने देखी भी नहीं. आप भी देख लीजिएगा, फिर देख के तो फिर हम आप हॉट बाइट इस पर डिस्कस कर लेंगे. बट हम इंटरेस्टिंग कन्वर्सेशन, वी मस्ट स्पीक अबाउट द पुलिस वुमन जिन्होंने ये किया, वो भी वी मस्ट. जी बिल्कुल. द लेडी हु द एएसपी सैयदा शहरबानो नकवी, उन्होंने उनको वहां से सेफली निकाला. तो ये टॉपिक्स हैं, और भी कुछ, और अपोलोजाइज भी लेकिन कराया. सो 2 बातें हैं. हाँ. तो और भी टॉपिक्स जो भी हैं हॉट बाइट्स के, अभी कुछ गोहर और फरहान सईद. हाँ यार, ये फटा पड़ गया है. मैं अभी फॉलो नहीं किया, तो मैं आपको अप टू डेट कर दूंगा. वो मैंने फॉलो अप किया है उसके ऊपर, तो उसके ऊपर भी हम बात कर लेंगे. तो जो भी टॉपिक्स है इस वीडियो में आप हमें बता दिएगा, बल्कि जब तक आपकी वीडियो की शायद हम हॉट बाइट्स वैसे ही रिकॉर्ड कर चुके हैं. तो कोई नहीं, कल हम इंशाल्लाह आपके साथ वो वीडियो भी शेयर कर देंगे. ख्वातीनो ज़रात, जैसे हमने कहा कि जो दुबई का ट्रिप था बड़ा इंपॉर्टेंट, बड़ा स्पेशल ट्रिप था. उसका एक मकसद था, वो जैसे आमना मजाक में कह रही थी, ऐसा ही नहीं था कि हम उठ के सब चले गए थे. देयर वाज अ रीज़न बिहाइंड इट, एंड इंशाल्लाह वेरी सून वी आर गोइंग टू रिवील इट. सो अगेन आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे हिट करें,
اور آپ ہمیں سپورٹ کریں, انکریج کریں, تاکہ ہم مزید اس طرح کے ڈیرنگ وینچرز اور ڈیرنگ کام آپ کے لیے کریں. ملین تک پہنچا ہی دیں یار اس سال. اس سال آپ کی ٹیکس اے کلک, جسٹ ٹیکس اے کلک, پیسے تو لگنے نہیں کسی کے. اس بار تھوڑی آپ کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے یار, آپ تھوڑی سی رسپانسبلٹی لیں اور ملین تک ذرا کوشش کریں کہ سبسکرائبرز ہمارے پہنچے. ٹھیک ہے, آپ کچھ 7-8 ڈرام 6 بے تحاشا. تو کہاں سے شروع کرنا چاہیں گے جہاں سے آپ کہیں یار. آپ شروع کریں خوشبو میں بسے خط سے. خوشبو میں بس خط حسن ایک کنسسٹنٹلی انٹرٹیننگ مجھے لگتا ہے ڈرامہ. مائلڈ واچ ہے, زیادہ اس میں بینگز نہیں آتے, لیکن یہ ہے کہ بہت ہی میچورلی اس کو لکھا گیا ہے, بہت ہی میچورٹی کے ساتھ اس کو پریزنٹ کیا گیا ہے. اس میں سبجیکٹس اور میٹر وہ بروچ کیا گیا ہے جو کہ جنرلی ہم ڈراموں میں نہیں دیکھتے. فار ایگزامپل مس پینی کا کیریکٹر آپ دیکھیں, یہ وہ کیریکٹر ہے جو سگریٹ بھی پیتا ہے, جو اپنے میاں کا گھر چھوڑ کے آ گئی ہے, شراب بھی ڈھونڈ رہی ہے. کیری کینیڈا پہنچنا ہے کسی طرح, تو obviously وہاں جا کے she doesn't intend to come back. تو she is also not like many of our PIA air hosts. Does that happen? Yeah, of course. ابھی recently happened. Right. Again. So ایسا نہیں ہے کہ she is in love with Zaryab or she is besotted or نہیں, infatuated نہیں, she's also using him as a stepping stool. لیکن میں کنفیوزڈ ہوں اس ایپیسوڈ کے بعد. مجھے یہ ہے کہ یار کوئی بندہ نہیں چھوڑا ہے زریاب نے, ہر بندہ جو ہے وہ تھوڑا زیادہ ہو گیا ہے. نہیں, لیکن کنفیوژن میری کا اگر اس سے نہیں تعلق آپ میں چاہتا ہوں کہ آپ ایڈریس کریں, کیونکہ پچھلی بار بڑی ڈیٹیل میں ہماری کانورسیشن ہوئی تھی. جو کنزا کا کردار ہے حسنہ کا, حسنہ تو مجھے لگا کہ لیڈ آن کر رہی ہے, اور اس کو آپ کی بھی میری کانورسیشن بھی ہوئی کہ وہ یوز کر رہی ہے زریاب کو, بٹ وہ تو اپیرنٹلی اصل میں کوئی اس سے ہے انفیچویٹڈ ٹائپ, کیونکہ جب وہ آتا ہے وہ دوبارہ اس سے کمپلین کرتی ہے کہ آپ کیوں نہیں آئے, اینڈ ہی سیز کہ تمہاری بدنامی کا ڈر تھا, یہ وہ اس لیے نہیں آیا. And when he actually does show up outside her house and she sees him from the window, the expression and you know the jubilation and جو ایک وہ feel کرتی ہے ایموشن خوشی کا, مجھے لگا کہ مطلب what is going on there. So from a entirely practical and logical viewpoint مجھے ایسا لگا اس سین کو دیکھ کے کہ ایسا نہیں کہ she's in love with him, مگر ایسا ہے کہ she likes the idea of him being besotted by her, اور اس کو یہ ایک قسم کی اس کی ایگو کو سیٹسفائی ہوا کہ یہ آ گیا ہے, اس کو اچھا تو لگا ہے اس کو کہ اتنا بڑا اتنا امپورٹنٹ شاعر جو ہے وہ اس میں انٹرسٹ لے رہا ہے. شی از ناٹ امیون ٹو دیٹ فیکٹ, مگر ایسا نہیں کہ شی از ان لو ود, مطلب وہ اس کو اپنے انگلیوں پہ نچا نہیں دی. جو ایک تھا نا, ہمیں یہ لگ رہا تھا کہ یار وہ دونوں ایک دوسرے کو بیوقوف بنا رہے ہیں, تو مجھے اس ایپیسوڈ دیکھ کے یہ لگا کہ حسنہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ وہ اس کو لیڈ آن کرا, مطلب اس کو وہ چاہ رہی ہے کہ وہ ایکچوئل میں اس کو وہ انٹرسٹ اس میں لے جو احمد زریاب لے رہا ہے. بیکاز جب وہ ایک ہاتھ پکڑنے کا بھی سین تھا, when he holds her hand, تب بھی وہ بڑا فلسٹرڈ سا ایک آپ کا وہ جو آپ فیل کرتے ہو, مطلب اٹس ناٹ لائک کہ شی از averse to the idea کہ یار کہ مطلب زریاب میرے میں انٹرسٹ لے رہا ہے. She wants him, she likes the attention, she's enjoying it. She is. For that sake, for just the sake of her getting that. So it is a bit confusing. It is. کہ میں نہیں سمجھ پا رہی کہ یہ اس میں انٹرسٹ, مے بی دیٹس the way it's supposed to be, or maybe it's a bit poorly writing and direction, I don't know. کبھی وہ کہتی ہے کہ مطلب بیچ میں اس نے بالکل انٹرسٹ لینا چھوڑ دیا تھا, ہاں, اور پھر وہ اب جو ہے ایسا محسوس ہو رہا ہے, مجھے ایسا ہی لگتا ہے کہ وہ جیت کی اس کو ہے ڈیزائر. دیکھیں جہاں پینی کو جو پرابلم, پینی جو ہے وہ ایک وائس اوور بھی چلا تھا جب وہ کہتی ہے کہ حسنہ نے کہتی تھی, ہاں کہ حسنہ نے مجھے کہتی تھی دیکھو میں قریب ہوں. سو پینی کا سمجھ میں آتا ہے کہ وہ بیکاز اس نے ایگو پہ لے لی بات, اینڈ شی از سلائٹلی اولڈر آلسو, تو اس کو شاید لگتا ہو کہ میرے حسن کا چام جو ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے, تو میں احمد کو اپنے اسپیل میں کر کے دکھاؤں. بینی جس قدر حسین ہے اپنی اس عمر میں, with her sarees and her, you know, she's no, like so for example when she tells Ahmed Zaryab to sit down and have a conversation with her and to not leave the house, Ahmed Zaryab says کہ نہیں آپ گیسٹ روم تک ہی محدود رہیں تو زیادہ اچھا ہے. So I was like, that is a bit out of character for yeah, it is Zaryab. Yeah, like why would he not want to enjoy Penny's company especially when she's here and offering to give him unless he's had that experience the night before, or he's been having it for years and he's kind of like, you know, that he's done with her.
Yeah, he's done with her. So are we to assume that? I don't know. I think so. I think so. Because जिस तरह से उसकी टाई को सूंघती है और वो हाँ, जो I एक think so. था, it was very suggestive. Yeah. तो एक a woman is presenting herself Yeah, I think so. to a person who No, wants nothing more but he's done with her. so he's done with Penny. No, my only other concern was एक तो यही था कि जो हुस्ना है उसकी पर्सनालिटी थोड़ी कंफ्यूजिंग है. एक एस्पेक्ट बहुत क्लियर है, जो उसका परवेज के साथ रिलेशनशिप है वो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है. यहाँ पे आई डोंट नो इज शी मतलब इट्स नॉट एम्बिशन पर से कि यार कि मैंने शायरा ही बनना है तो बस वो जहारा का है कि किताब छुपानी है उसको. बट आई सॉरी मतलब मैं कैरेक्टर्स की बात कर रहा हूँ, बट द मदर सीम्स टू बी पिंपिंग हर आउट. हाँ, मदर that was weird. She's like कि वो उनका फोन ज़रियाब ने फोन किया था हुस्ना को, तो द मदर्स लाइक हाँ देखा वो चालाक लड़की, मतलब एज इफ तुम ज्यादा करो, ज्यादा तुम उसको I mean in crass terms present yourself a bit more, you know, उसके आगे जरा. I was like, what the hell is going on? Yeah. Like, you know, is the book being published such a big deal for the mother that she would say कि go, you know, throw yourself वो at अपनी him. बेटी को वो कह रही है कि जाओ, और बेटी कहती है हाँ ठीक है मैं लुभाने. दूसरा यार अहमद ज़रियाब ठीक है, एक सक्सेसफुल शायर है, लेकिन उसने कोई औरत नहीं छोड़ी है उसमें एम्बिट में. नहीं, मतलब a teacher had a bad experience. Jahara's mother seems to have. Now the Puppo, उसको जो कहता है कि मत बताना, you know, the Puppos also seems to know him and they've also had it off. जो औरत आती है वो पुप्पो को जेस्चर किया था उसने. हाँ अच्छा, हाँ मुझे नहीं था समझ आया. पुप्पो को जेस्चर किया था. वो पुप्पो से उसने कहा था या कि प्लीज चुप रहो, मेरा भांडा ना फोड़ना. And he doesn't know कि वो उसकी पुप्पो है. No, he knows. She went inside the same house. I don't know. But it was a bit patchy. I have to confess, it was. As much as I enjoy it. थोड़ा सा मतलब है ना कि मैं पूरी तरह से समझ नहीं पा रहा. अगर आप लोगों ने बोल्ड होना है तो खुल के बोल्ड होएं. इंटेलिजेंटली. हाँ मतलब इतना ना रीड बिटवीन द लाइंस कराएं, हम बेवकूफ हैं थोड़े से. हमें समझ ही ना आए. हाँ मैं बहुत बेवकूफ फील कर रहा हूँ इस एपिसोड के बाद. मैं कहा मुझे नहीं, मतलब इतना नहीं, मैं 1+1 इट्स नॉट अ मिस्ट्री थ्रिलर कि मैं इतना सोचूं इस बारे में. हाँ मुझे नहीं समझ आ रहा. थोड़े से हमें दें यार भाई, कुछ वॉइस ओवर डाल के बीच में एक्सप्लेन करें कि क्या हो रहा है एग्जैक्टली. के इसके दिन में बता थक गया हूँ मैं सोच के. मतलब सारी स्ट्रगल मैं कर रहा हूँ हुस्ना के दिमाग में. एक्चुअली हो क्या रहा है, व्यूअर के ऊपर इतना बर्डन नहीं होना चाहिए सोचने का. इतना बोझ हमारे दिमागों पे ना डालें कि अब हम इतना लेग वर्क करेंगे, हम सोचें कि हुस्ना के दिमाग में. कि ड्रामा भी काफी आगे बढ़ गया है, अब ज्यादा आगे बढ़ना चाहिए. हाँ ज्यादा आगे बढ़ना चाहिए, अब इख्तिताम की तरफ जाना चाहिए. बिकॉज वी आर प्लेइंग विद द सेम थीम्स एंड द सेम प्रोग्रेशंस एंड द सेम एम्बिग्विटीज एंड कंफ्यूजन्स फॉर द लास्ट कपल. नादिया जमील का कहते हैं राहिला और अदीला will come back in the अदीला का ये है कि भाई कोर्स कर रहे हैं अब बात, तो ठीक है वो अपनी तरफ से बड़ी टीचिंग मोमेंट दे रही है. वो टीचिंग मोमेंट उनकी चल ही नहीं रही. एग्जैक्टली. जो मुलाजिम है वो भी कहता है कि यार भाड़ में जाओ सारे. ही इज प्रीटी सिक ऑफ इट. मेरा ख्याल था अब तक छोड़ चुका होगा, लेकिन ऐसा नहीं है. सो या आई मीन वी नीड टू मूव टुवर्ड्स नाउ द क्लोजर. थोड़ा मतलब इसको समझाएं, थोड़ा ड्रैग कर रहा है. मूविंग ऑन टू आमना जी, कोई एक ड्रामा पिक करें ना, आप भी कुछ करें. बर्न्स रोड की रोमियो जूलियट. कैसी लगी आमना आपको इस हफ्ते की दोनों किस्से? मुझे याद कराएं क्या हुआ इन किस्सों में. मुझे सिर्फ ये याद है कि उसको पता चल जाता है, वो जब देख हिला रहा होता है वो उसको पता चल जाता है, उसकी फैमिली को पता चल जाता है, लड़की की, लड़के की फैमिली को पता लग जाता है. हाँ सबको पता चल जाता है, सबको पता लग जाता है. वो शादी में बड़ा शाहरुख खान स्टाइल बन के पहलवानी कुर्ता और क्या था वो धोती और शलवार, क्या आई हैव टू से बड़ा बोल्ड होते हैं दोनों. हाँ मुझे सिर्फ ये याद है दो किस्सों में से. ये सब कुछ भी याद आ गया है वैसे कि सबको पता. यार हमजा बहुत प्यारा लग रहा था जब वो काला शलवार कमीज पहन के आया ना. आपको हमजा प्यारा, मैं कहती हूँ इकरा भी बहुत प्यारा. हाँ मतलब है इकरा. नहीं दोनों बड़े प्यारे लग रहे थे. मैंने तो नोट कर लिया है स्टाइल स्टार में ना, अपना जो मैं सेगमेंट करती हूँ फैशन फोर्टनाइटली का, स्टाइल सेंस स्पॉट ऑन. एक तो वो जो ब्लू कुर्ता होता है जिसमें वो जाती है, जब वो बुलाता है कि एक दफा मेरी बात सुन लो, हसीन वो लग रही होती है. इसमें तो ग्रे सा कुछ शादी पे फिर जो आइवरी कलर का बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत, दोनों बहुत अच्छे लगे. मैं ये कहना चाहूंगा कि हमजा और इकरा के बीच में केमिस्ट्री है. स्पेशली वो जो बाइक वाला सीन था ना, बाइक चला रही थी वो जब. यार आई हैव टू थैंक द डायरेक्टर फजर. आई वुड लाइक टू थैंक फजर बिकॉज वो जो था ना, जो म्यूजिक मुझे बॉदर करता था, वो मिनिमल था इन 2 एपिसोड्स में. आपके मैंने ये नोटिस किया बिकॉज ये वो बाइक वाला सीन वो था जब वो म्यूजिक लगता. वो क्या था म्यूजिक?
यार छोड़ दे छोड़ दे. हाँ, but it was another music. वो आपके रिव्यू को सीरियस I don't know लिया कि नहीं लिया, but thank you for not putting it because वो बड़ा बुरा म्यूजिक है. अब वो सिर्फ OST जब चलता है ना ब्रेक के वक्त, उस बड़ा वक्त अच्छा चल रहा OST होता है. मैं फजर रजा को इसलिए भी क्रेडिट देना चाहूंगा, ही इज अ वेरी गुड डायरेक्टर, क्योंकि जो आपका फ्रेम होता है ना, विजुअल जो क्योंकि होता है, आप भी एक डायरेक्टर हैं. मैं तो खुद एक डायरेक्टर हूँ, हाँ, आपको हाँ. पता ही है, मैंने तो आपको विजन अपना मैंने दिखाया आपको अभी बिल्कुल. सारा आपको डायरेक्ट, जो विजुअल होता है ना, जैसे हमजा चल के आ रहा है, हाँ. इकरा का वहां से मिलना, दोनों Yeah. का मिलना, Yeah. दोनों की वो जो एक्सप्रेशंस एक्सचेंज हो रही हैं, लुक्स एक्सचेंज हो रही Yeah. हैं, यू नो ऑल ऑफ दैट, ये बड़ा एक वो उसमें एक फिल्मी टच है, एक मजे का है, वो विजुअल देख के ना आपको अच्छा लगता है, आप इंजॉय करते हैं, तो वो यू नो इट्स वेरी वेल डन, It was very वेरी वेल डन. 2-3 और भी सीन्स है जहाँ पे मैंने कहा यार ये कितने, देयर शॉट सो ब्यूटीफुली, Yeah. यू नो. सो ये बाइक वाला जो मैं बता रहा हूँ, No, बाइक वाला तो बहुत ही क्यूट था. अब बाइक वाले में अच्छा बड़ा इंटीमेट था वो बाइक वो वाला. पूरा जब भी उसने हाँ, डाली जब है, थी. और लाइक यू नो कंधे शी पे भी पुट्स, पसा रखती हाँ है. then she puts her hand on his chest, like you know it's ये very मैंने नोट किया, कमर तक मैंने नोट किया था, चेस्ट नहीं. no, she puts her hand here, अच्छा, दिल पे दिल तो यहाँ होता है, तो वो यहाँ पे, but it was very intimate. नहीं, और सर रखती है उसकी बैक सर पे, भी वो रखती है, बहुत अच्छा था. और बैठी हुई भी ऐसे नहीं होती साइड पे, she नहीं. is sitting like this, and हाँ, like वो तो बाइक खुद चलाती है, तो वो क्यों नहीं बैठेगी साइड साइड पे. हाँ, it was good. तो अच्छा था. It was good. And good on like Ikra and Hamza also, they have that comfort level. यार इतना तो पुश करें ना बाउंड्रीज को. जैसे आप देखें अभी, I love Tala to a lot, and then Ikra और तला की जो वहाँ पे मन्नत मुराद में, there was something like you know ऐसा था कि कुछ, यार नहीं, वो तलहा का कसूर नहीं था, उसका जो मुराद का कैरेक्टर है ना, वो बहुत बुरा लिखा हुआ था. That character, there was nothing appealing or attractive in that character. It was not his fault. नहीं, We बट know he can act. इन दो के बीच में तो था नहीं ना, इन दो के जो तला और इकरा लिखा के में बीच कुछ नहीं था, है? भाई कुछ नहीं. हर वक्त तो वो डर रहा होता है माँ से. एनीवे, उनको तो छोड़ बट दें. यहाँ पे आप देखें कि जब हमजा जाके कहता है ना कि अगर उसको किसी ने हाथ लगाया तो मैं तोड़ दूंगा, ये हीरो की एक हाँ, क्वालिटी होती जरूरी है. है, वो जरूरी है. हाँ, कि वो गुस्से में कह रहा मैं उसको आग लगा दूंगा, मैं यू नो हाँ. जो भी उसने कहा वो उसको. बड़ा क्यूट सीन होता है जब वो बर्न्स रोड जाते हैं कुछ खाने. हाँ. वो और वो मालपुरा लाता है, वो रबड़ी लाता है. हाँ, वो भी बड़ा क्यूट था, रबड़ी और मालपुरा. वो भी बड़ा क्यूट था. मालपुरा खाने को दिल चाह रहा है. ठीक है, आपको खिलाते हैं. ठीक है. बट जो बंस रोड के रोमियो जूलियट की सबसे हाँ. जो बड़ी स्ट्रेंथ है, जस्ट लाइक इश्क मुर्शिद, वो यही है कि हीरो हीरोइन जब स्टैब्लिश हो जाते जी हैं, बिल्कुल. उनकी केमिस्ट्री आपकी एक बार बन जाती जी है, तो बिल्कुल. फिर ऑटोमेटिकली व्यूवर्स का इंटरेस्ट भी पैदा हो जाता है. बिल्कुल. अब मुझे जो एक चीज का खदशा है वो ये है कि ये जो दो घरानों की जो कहानी है ना, ये बड़ा जॉनरा जो है ना ट्रिकी है, बिकॉज या तो आप इसको रमजान ड्रामा जोन में ले जाएं और कॉमिकल बना दें, या आप इसको सीरियस उसमें लेके जाएं, क़यामत से क़यामत तक टाइप जो मार है दें आप दोनों. पूरी सिचुएशन वो करें. उसका बैलेंस रखना ना इट्स वेरी ट्रिकी, क्योंकि अभी मन्नत मुराद में यही हुआ था कि वो समझ ही नहीं आ रहा था कि वो रमजान ड्रामा कॉमेडी करना चाह रहे हैं, फैमिली कॉमेडी टाइप, या आप सीरियस कोई चीज करना चाह रहे हैं. But why are you relegating a comedy to just a Ramzan drama? Why do you feel कि सिर्फ रमजान? हमारे यहाँ इसी टिपिकल जो ड्रामे होते maybe हैं, they're breaking the mold. हैं Maybe they're breaking the mold by what? by doing it outside of Ramzan. It's going to be in Ramzan. Ramzan's coming in 5 That's days. true. That's true. That's true. Literally like That is in a true. week's time Ramzan's Yeah, coming. that is true. So I can't not consider that. बट बात ये कि जो आपके टिपिकल रमजान ड्रामे उसमें ये होता है ना, आपका चांद तारा और वो जो था सुनो चंदा और चांद तारा, हम तुम यू नो जितने आपके आज तक हुए हैं, वो यही कि लड़के की फैमिली, लड़की की फैमिली ड्रामा चल जाता है. तो बट अगेन यू नो इसमें मुझे कॉमेडी का एलिमेंट नजर नहीं आ रहा आगे चलते हुए. शहीरा का एक सीन बहुत अच्छा था, जब वो डर के जब हस्बैंड के साथ पूरी कॉन्वर्सेशन, हस्बैंड कहता है कि मैं तो शुक्र कर मेरा दिल बड़ा है, वरना तो मैं पहली रात ही तुम्हें भिजवा देता. तो वो भी अच्छा सीन था एक. गुड. अच्छा मेरे ख्याल था बता देगी भाई को, शायद बताने वाली भी थी तो माँ आ गई कि खाना खा लो व्हाटएवर, बहन को आने दो, बट बता देना चाहिए इसको. आई विश कि थोड़ा सा डिफरेंट हो. आई वुड रियली होप कि ये जो ट्रैक है ना, ये ज़रा सा डिफरेंट प्रेजेंट करें एज अपोज टू व्हाट वी आर यूज्ड टू सीइंग, कि वो पिसती जाए, मिसकैरेज भी हो जाए उसका, और वो मारना भी शुरू कर दे. नो मतलब है कि द यूजुअल राइट. और ये बर्दाश्त करे पिसती जाए जब तक ब्रेकिंग पॉइंट ना हिट करे फिर बताए. तो आई होप दैट शी हैज सम एजेंसी एंड शोज सम बैकबोन एंड टेक्स
decision on her own feet, you know. دیکھیں پہلی سٹیج جو ہے نا ڈرامے کی ہاں. کہ یار کہ ایک کنیکشن بنا لے, وہ میں کہنا چاہوں گا کانگریچولیشنز کہ رومیو جولیٹ نے بنا لیا ہے, بالکل. ہیرو ہیروئن کو آپ نے اسٹیبلش کر دیا. اب زیادہ امپورٹنٹ سٹیج ہے. ایون ہیرو ہیروئن کا جو میک اپ سین تھا پورا, وہ بہت ریئلسٹک اور بہت بلیویبل. نہیں جو اس نے ہیرو کو چنڈ ماری ہے, چنڈ ماری, کہتے بڑا کیوٹ تھا وہ تو صحیح. چنڈ پہلے کس کو مارتی ہے؟ پہلے اس دوسرے کو جو رشتہ لینے آیا ہوتا ہے دوسرا. وہ بھی اچھی ایکٹنگ تھی, ویری گڈ کیریکٹر پلیڈ, ویری گڈ کیریکٹر. ہاں, وہ بلون لے کے دیتا ہے اور وہ ایکٹنگ, وہ ساری پرفارمنس بہت اچھی تھی. اس کو مارتی ہے پھر اس کو مارتی ہے. وہ کہتا ہے مجھے کیوں صحیح پڑھا تجھے جھوٹ بولنے. اچھا اب اس کو بڑے لوگ کہیں گے اس کو آپ ریورس کر دیں, تو کیوں کریں ریورس بھائی؟ نہیں, پاور ڈائنامک نہیں ہے یہاں پہ, نہیں کر رہے, ہم نہیں ریورس کر رہے. اٹس ناٹ ٹاکسک, اٹس ناٹ اے پاور ڈائنامک ان پلے. وہ بولے کہ اس طرح لاڈ میں کوئی لڑکا مار دے چماٹ پھر. پاور ڈائنامک چینج ہوتی ہے, فرق ہوتی ہے مرد عورت کے بیچ میں, جو دکھاتے ہیں ہمیں, جو دکھاتے نہیں. ہیں. اچھا پھر آپ سمجھائیں, اب آپ ایسے نہیں بات کر کے جا سکتے, یا تو آپ پاور پراپر ڈائنامک فرق دکھاتے ہیں. یوزلی جب آپ دکھاتے ہیں مرد کو مارتے ہوئے, تو آپ دکھاتے ہیں کہ وہ سپیریئر ہے عورت سے ان دا ڈراماز, وہ فائنینشلی بھی سپیریئر ہے. وہ تو سمجھ گیا, لیکن اگر اس طرح کی سچویشن, فن اس طرح کی سچویشن میں دیر ایکولز بہت ہوتے ہیں. تو لڑکا لڑکی کو چماٹ مارتا پھر ہے, لڑکا لڑکی کو چماٹ مار دیتا پھر. کئی چیزیں معیار سے اتری ہوئی لگتی ہیں نا, جسٹ ناٹ ایکسیپٹیبل. فار ایگزامپل, ماں باپ سب کے پیار کرتے ہیں. ماں اگر بیٹی کو مار دے, آپ کہیں گے ٹھیک ہے یار ماں نے مارا ہے, باپ مارے گا آپ کو نہیں اچھا لگے گا. وہ ہیں چیزیں, کچھ ہمارے مینٹل باؤنڈریز ہیں, اور صحیح ہے میرے خیال ہے, یہ ہونی چاہیے. کچھ رشتوں میں کچھ تھوڑی سی ریزرویشن ہونی چاہیے, کیونکہ کچھ چیزیں جو ہے لاڈ میں لڑکیاں لڑکوں سے کر سکتی ہیں, بٹ وہی چیزیں لڑکے لڑکیوں سے کریں تو نہیں صحیح لگتا. نہیں لگتا, مایوب لگتا ہے. کیونکہ آبویسلی اگر اس اسپیسیفکلی آپ اس سینیریو میں دیکھیں تو آبویسلی جو فرحاد ہے, فرحاد یہ نا, فرحاد ہے, ہی از فزیکلی مور پاورفل کمپیئر ٹو. یہ بھی ایک بہت بڑا ریزن ہے نا. کیا نام ہے لڑکی کا, بھول جاتا ہوں میں یار. فریا. ہاں, فریا نہیں ہے, فریا. تو obviously he's visibly more powerful than Freya, so he could overpower her. تو اس کیس میں like you know, bottom line تو power dynamic ہی ہے نا. ہاں, تو اس کیس میں آپ نے اگر دکھایا کہ somebody who's physically less, petite سی فریا اگر مار دے تو مطلب, اور it's like cute سی moment. Exactly. ہاں, تو یہ پوری اسپیچ کا مقصد یہ تھا کہ ہر چیز کو ایک ہی لینس کے ساتھ ہم نہیں دیکھ سکتے. ہر چیز کو ہر سرکمسٹانسز فرق ہوتے ہیں, کیریکٹرز فرق ہوتے ہیں, کیریکٹرز کا بلڈ اپ فرق ہوتا ہے, اور سچویشن فرق ہوتی ہے. سو آپ ایسا نہیں کر سکتے کہ دو کیریکٹرز کو اٹھا کے ٹک اسی سچویشن میں ڈالنے, بولے یار کہ یہاں پہ ایکشن ایسا تھا تو یہاں پہ کیوں نہیں ہے. ہر ایک چیز کو اس کے معیار کے مطابق ہی دیکھنا چاہیے. میں کتنا سینسیبل آدمی ہوں یار, میں نے پری ایمپٹ کر لیا. میں نے کہا یار کہ اب یہ کامنٹ آنے لگے ہیں کہ ٹک ٹک ٹک, اگر یہ کرتی تو چماٹ, تو پھر یہ چماٹ. ابھی بھی آئیں گے. نہیں, ابھی تو دو ہاتھ آگے ہوں, میں پری ایمپٹ کرتی ہوں کہ ابھی بھی آئیں گے اور ڈس ایگری کریں گے. نہیں, وہ آئیں گے. آپ نے ہاؤ از دس اوکے, دل سے ابھی بھی آئیں گے. ہاں, یا میں بھی ٹھیک ہے, اگر لوگوں کو لگ رہا ہے کہ یار دس از ناٹ اوکے, تو ان کا رائٹ ہے. بٹ ایک سمجھنے کی بات ہے کہ یہاں پہ کچھ تنازع, مطلب اس کی اور بھی کوئی اگزامپل ہو سکتی ہے نا, کہ جو لڑکیاں کریں تو ٹھیک. جیسے فار ایگزامپل, اب میں ایگزامپل دیتا ہوں کہ جیسے آپ کسی میل پہ جاتے ہیں, جب ڈیٹ پہ جاتے ہیں, تو اٹس جسٹ لائک اٹس ناٹ کسٹمری, اینڈ ہوتا بھی ہے جو لوگ جاتے ہوں گے ڈیٹ یار. اچھا, جو ہسبینڈ وائف بھی جاتے ہیں, ویسے بھی جا سکتے ہیں, جیسے آپ جائیں, بٹ یو ڈونٹ ایکسپیکٹ دا لیڈی ٹو پے, رائٹ؟ یو آلویز, it's more gentlemanly to like pay, you offer to pay for the meal, آپ نہیں کرتے کہ آپ کا لڑکی پیسے دے. چیز ہے نا, جیسے پچھلی بار آپ نے میرے سے پوچھا تھا ہمیشہ ایسا ہی کیوں ہوتا ہے کہ لڑکے وو کرتے ہیں لڑکیوں کو, لڑکیاں کیوں نہیں وو کر رہی ہوتی لڑکوں. ہماری ایک ہیروئن نے کیا نا, پھر منہ کی کھائی ہے. ہاں, ایک ہیروئن نے, کس نے, ہمارے ڈراموں میں سے ایک ہیروئن نے پرپوز کیا نا. ہاں, اس پہ بھی آئیں گے ہم. اس لیے دیکھیں وہ اور لگتا ہے, لڑکی جب وہ کرتی ہے, لڑکی جب کرتی ہے تو وہ آپ کو ہوتا ہے. تو اسی طرح تھپڑ میں لڑکا مارے تو وہ, although اس میں اور لگنا نہیں چاہیے, میں یہ کہنا چاہتی ہوں. کس تھپڑ نہیں کہ وہ کرے لڑکی, تو اور لگنا نہیں چاہیے. تو اس میں آئیں گے نا, پہلے اس کو تو مکائے نا. تو یہ بات ہے, ٹھیک ہے. بہت آپ لوگ کھینچ دیتے ہیں بات کو, بہت یار, ایک ڈرامے کو آپ پڑھ جاتے ہیں, ایک تھپڑ کو آپ نے اتنا لمبا لیکچر دیا. اینی وے, باٹم لائن یہ کہ حمزہ اینڈ اقرا ڈیلائٹفل and they have grown. باٹم لائن یہ بھائی کہ اب رسپانسبلٹی آ گئی ہے کہ آگے آپ نے ڈرامے کو کیا کرنا ہے, کیونکہ اب یہاں پہ وہ آپ سچویشن اس موڑ پہ کھڑے ہیں کہ یا آپ ڈرامے کو اونچائی کی طرف لے کے جائیں گے, یا آپ اس کہانی کا بیڑا غرق کریں گے.
تو مجھے امید ہے کہ آپ بیڑا غرق نہیں کریں گے, آپ اس کو اچھے طریقے کے ساتھ آگے لے کے جائیں گے, کیونکہ ایک اچھے نوٹ پہ ڈرامہ شروع ہوا ہے, اچھے طریقے سے آپ نے پریزنٹ کیا ہے, لڑکا لڑکی اسٹیبلش ہو گئے ہیں, ہم نے ایکسنٹ والی بات کو گھما دی ہے, اب ہم اس بارے میں زیادہ بات بھی نہیں کر رہے, تو ٹھیک ہے. اس بار تو وہ خالد انم صاحب کا بھی ایکسنٹ تھوڑی دیر کے لیے نارمل ہو گیا تھا, جب سیریس وہ ایکسنٹس نہیں ہیں کنسسٹنٹ کسی کے بھی. پپو جو ہے وہ ایوری ناؤ اینڈ دین وہ کرتی ہیں بٹ ناٹ کنسسٹنٹ. فٹبال والے ٹریک میں اتنا نہیں انٹرسٹ ہو سکا اس بار, بٹ ٹھیک ہے, I'm okay with it too, but ایسا نہیں ہے کہ I look forward to it. مجھے وہ نہیں سمجھ آ رہا ہیرو کی ماں کا جو رول ہے نا ZQ کا, کوئی کچھ ہوگا وہاں پہ یا ہمیں ویسے بتایا ہوا کہ وہ بالکل گونگی ہیں, وہ گونگی ہیں. ہاں جی, وہ یہاں تک کہ وہ بولنے کی کوشش کرتی ہیں, ان کا میاں کہتے ہیں چپ, ہاں وہ چپ ہو جاتی آپ کی تو بہت اچھی دوست ہیں ZQ, آپ ان سے پوچھ لیں میسج. میں نہیں ایسی باتیں, میں ڈرامے کے بارے میں ڈرامے کے بارے میں پوچھنے آپ, ریویلز نہیں کراتی نا. ٹھیک ہے. موونگ آن ٹو آمنا جی, یہ بھی کر لیا آپ نے, وہ بھی کر لیا, پھر آپ شدت کی طرف آنا چاہیں گے. آ جائیں پھر پیچھے کیا رہ جائے گا اگر آپ شدت کی طرف آ گئے؟ عشق مرشد, اسٹینڈ اپ گرل. ہاں بس نہیں, خوشبو میں بس خط آپ نے کیا کر لیا. فنا کر لیتے ہیں پہلے, کر لیں. میں کنفیوز ہوں تھوڑی فنا کو لے کے. فنا کو لے کے کنفیوز, مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے کہ یہ ایک خی پارٹ 2 ہے. فنا فار یو. ہاں مجھے نہیں, جتنا مجھے امپیکٹ فل پہلی 2 ایپیسوڈز لگی تھی نا, آمنا شاعر نے کیا خوب کہا ہے, کیا چاند سفارش جو کرتا ہماری, اوہ چاند سفارش جو کرتا دیتا وہ تم کو بتا, شرم و حیا کے پردے گرا کے دینی ہے تم کو, شرم و حیا کے پردے گرا کے تم کو صدا آگے ہونا ہے تجھ میں فنا, ہونا ہے تجھ میں فنا. تو آپ کیوں کنفیوز ہیں, آپ کو خی پارٹ 2 لگ رہا ہے؟ مجھے خی پارٹ 2 لگ رہا ہے یا خی 0.5 لگ رہا ہے مجھے. جتنا امپیکٹ پہلی 2 0.5 0.5 تو نہیں ہوتا نا, 1.5 لگ رہا ہوگا. نہیں, اس سے پہلے کا لگ رہا ہے, آدھا لگ رہا ہے خی کا, اسپائرنگ ٹو بی خی. مجھے جو امپیکٹ پہلی 2 ایپیسوڈز میں لگا تھا نا, وہ ان 2 ایپیسوڈز میں مجھے وہ امپیکٹ نہیں محسوس ہوا. It could be like sloppy editing, a phase, I don't know, maybe no, it's sloppy better. editing. You think so? ایڈیٹنگ جو ہے نا ایسے ہوئی ہوئی ہے کہ ایک دم, for example the scene where this woman's mother comes, I'm not even able to catch the names of the characters yet. کیا نام ہے شائستہ کا اس میں؟ دیکھیں وہ تو اشفین اور رضوان ہے. ہاں وہ اشفین اور رضوان ہے. گل حیات اور مورے, نہیں مورے تو ماں کو کہتے ہیں, مورے نہیں جو گل حیات کی بیگم ہے, جو شائستہ کا کیریکٹر ہے, وہ اس کی والدہ 21-22 سالوں کے بعد شی از میٹنگ اینڈ اٹس جسٹ لائک اوکے ہائی آئی ایم ہیئر. نہیں کافی انہوں نے اپنی طرف سے تو انہوں نے بڑی مل کوشش کے ہوتے ہیں بھائی, مگر جاتے ہوئے دیر از نو بلڈ اپ ایٹ آل. اور پھر ویئرڈ تھا یار, اٹ واز ویئرڈ. شادی جو ہو رہی ہے گل حیات کی, اس کا بھی کوئی بلڈ اپ نہیں تھا. سڈنلی وہ دلہن لے کے, سلوپی ایڈیٹنگ, سڈنلی وہ دلہن لے کے گھر آ رہا ہے, سڈنلی شامیل خان کے لوگوں نے اس پہ حملہ کر دیا تو وہ 2-3 لوگوں کو پھڑکا دیتا ہے. سلوپی تھا. بیچ میں ایک وہ جو سین ہے, وہ جو کمپیوٹر پہ لگا ہوا ہے, وہ ڈھونڈ رہا ہے, وہ کیا تھا, وہ کچھ ڈھونڈ رہا ہے, پتہ نہیں میٹرو اسٹیشن پہ بھی نہیں آ رہی, کیا نہیں آ رہی. پچھلی ایپیسوڈ میں ایک سین تھا, وہ پولیس والے کا ایک رینڈم ایک شاٹ تھا. اس ایپیسوڈ میں بھی وہ پولیس والوں کا ایک رینڈم سا شاٹ آتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ تو گل حیات کے بارے میں, جب وہ گزرتا گاڑی میں, اٹس اے رینڈم شاٹ ہے. واٹس دی پوائنٹ آف اٹ, از دیر اینی تھنگ دس مین کانٹ ڈو. ہاں نہیں کہ یہ اپنی قسمت لکھوا گیا ہے, بڑی ہے, کچھ لکھا ہے, وہی بات, مطلب واٹ از دی پوائنٹ آف دیٹ شاٹ. یا اب آپ لوگ کہہ سکتے ہیں کہ جی عشق مرشد میں رینڈم شاٹس ہوتے ہیں تو آپ لوگ بڑے خوش ہوتے ہیں. دیر از اے ریزن فار دیٹ اینڈ آئی ول ایڈریس اٹ ٹوڈے. میں نہیں ایکچولی اب خوش ہو رہا, بٹ ویل ٹاک وی ول ایڈریس اٹ ٹوڈے. ہاں سو یہ ہے, مجھے نہیں, اٹ ڈڈنٹ کلک, اٹ ڈڈنٹ لائک, I couldn't connect with it this time. Maybe it was all over the place. Maybe I'm more interested in Gul Hayat's story, and this time it was more about Rizwan and Ashwin's story. نہیں, پہلی ایپیسوڈ was to entirely about Gul Hayat. پہلی ایپیسوڈ جو تھی, اگلی ایپیسوڈ افشین اور اس کے بارے میں تھی. مجھے ایسا لگتا ہے, میری جہاں تک اس میں بات ہے, اگر آپ دیکھیں, اگر آپ انڈیویجولی دیکھیں نا آئسولیٹڈ سیکوینسز اور پرفارمنسز, تو وہ سب اچھا ہے. لائک یو نو اعجاز اسلم کے جو سینز ہیں, شائستہ لودھی کے جو سینز ہیں, ان سب لوگوں کی آپس میں جو انٹریکشنز ہیں وہ بہت اچھی ہیں. دوسری طرف نازش اور شہزاد کے جو سینز ہیں,
नाजिश और शहजाद भी आइसोलेटेड अगर आप देखें, वो बाइक वाली उनकी सारी उनका पूरा पैरेलल जो उनका पैसे डायनामिक चल रही जोड़ना, है, पूरे पैसे जोड़ना, पैसे वो जोड़ना, बनता जो उनकी दिखाना, क्यूट सी वो कॉन्वर्सेशंस हैं बहुत कि मैं अच्छी इतनी है. सेविंग कर रही हूँ, मैं भी इतने पैसे जोड़ रहा हूँ, वो Yeah, सब क्यूट है. yeah, परफॉर्मेंसेस भी अच्छी हैं. व्हेन यू पुट ऑल ऑफ इट टुगेदर ना, दैट इज वेयर द प्रॉब्लम इज. yeah. उसकी जो एग्जीक्यूशन हुई हुई है, जो एडिटिंग हुई हुई है, जो जिस तरह से पुट टुगेदर की हुई कहानी, वो नहीं सही. अब गुल हयात ने मारा हुआ है शमील खान के भाई को, के बाप को, जो कि अब उसकी बीवी का भाई था, साला है बेसिकली, अपने साले को उसने कत्ल किया हुआ है. वो भी एक स्टोरी है. उसके भाई जो है उससे बहुत जेलस है, वो भी एक स्टोरी है, छोटा भाई जो है इसका. तो देयर इज अ लॉट हैपनिंग एंड इट्स नॉट जेलिंग वेरी वेल. कोहेसिव नहीं है, कोहेसिव नहीं है, कोहेजन नहीं बेसिकली ये है. प्रॉब्लम है. बेसिकली प्रॉब्लम है मतलब cohesion नहीं रैंडम है. शॉट, अभी एक मैं देख रहा था, एक शॉट कुछ उन्होंने किया ही है और कट टू कुछ और एरियल शॉट आ गया, कहीं और ले गए हैं बाद. मैंने कहा भाई ये क्या था, इतना मतलब जंपी चला, बहुत जंपी था. Yeah, तो वो सस्टेन करना जरूरी है, मतलब बिकॉज आई थिंक दैट देयर इज पोटेंशियल इन द स्टोरी yeah. एंड परफॉर्मेंसेस आर ग्रेट. एजाज असलम ने बहुत जबरदस्त परफॉर्म किया है. उनका जो शॉट था गोली मारने का, जो वो नई बीवी के साथ उसको कहते हैं बिल्कुल. पकड़ो सदका है सदका ये, है. और वो दैट वाज अ पावरफुल सीन. शाइस्ता लोधी के डायलॉग्स अगेन बड़े इंटरेस्टिंग थे. व्हेन शी सेज के पहली बीवी तो क्या था? वो कहती है ना तीसरी बीवी कि हाँ. मुझे लगा आप मर गई, तो कहते पहली बीवी मर ही जाती है जब वो उसी वक्त मर जाती है जब शौहर जो है किसी और को दिल में बसा लेते हैं कुछ. हाँ, लेकिन वो और कहती तुम थर्ड बददुआ नहीं पर्सन, देती, इसे दुआ करना छोड़ देती है. हाँ तुम थर्ड पर्सन बन के आ गई हो हमारे बीच में. सो ऑल ऑफ दोस डायलॉग्स वर ग्रेट. एंड देन अगेन आप रिजवान और अशफीन पे आ जाएं, जो जिस तरह से उनका बिल्डअप हो रहा है, उनके पेरेंट्स के साथ जो कॉन्वर्सेशंस हो रही हैं, सब कुछ हो रहा है, दैट इज ऑल्सो नाइस. आई मीन दी एक्टिंग अगेन, नाजिश ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, शी लुक्स ग्रेट ऑल्सो. शहजाद ने भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया है. बट या कोहिजन जो है ना प्लॉट की, उसमें है. या कुछ और आप ऐड करना चाहिए? नहीं, मैं नाम ढूंढ रही थी, मुझे नहीं मिला. अगली दफा ठीक है. सोचेंगे जी. तो ये है, इसको मेरे ख्याल में एडिटिंग टेबल के ऊपर ना इसको करना चाहिए, फिक्स करने की कोशिश करनी जी, चाहिए, बिल्कुल. चीज़ों को बेहतर करने बिल्कुल, की कोशिश. बिल्कुल. कहानी में पोटेंशियल है, जैसे कहानी अब पोटेंशियल है, ओएसटी बहुत अच्छा है इसका. अब जो शामिल जो है वो उसका गुलहयात का जो गेम होने लगी, जिसमें हमें पता है कि वो रिश्ता मांगेगा लड़की के लिए, उसकी गुलहयात की बेटी के लिए. तो यू नो एक इंटरेस्टिंग मोड पे तो है कहानी. दूसरा वो क्या लड़का सर्च इसको नाजिश के कैरेक्टर को कर रहा है, लड़के की समझ ही नहीं आ रही कि वो क्या कर रहा वो है. क्या है कंप्यूटर पे वो हाँ. अनॉय कर रहा है काफी, और उसको Exactly. मैसेजेस आ रहे हैं. इतना नहीं हम बेवकूफ लोग हैं यार, इतना नहीं हमें वही. इतनी नहीं एफर्ट कराया करें हमारे दिमागों पे यार, हाँ, कि आप बैठ के हम सोचें कि क्या पुलिस वाले के क्यों दो रैंडम शॉट्स डाले में. वो भाई जो है वो कौन है जो उधर बैठे में मजार के ऊपर, बाप के साथ उसकी एक अजीब सी रिलेशनशिप है. थोड़ा सा तो कुछ दे दिया करें ना, इतना नहीं मिस्ट्री क्रिएट किया करें हर चीज में, जो कि स्पेशली मिस्ट्री थ्रिलर है भी नहीं. इट डजंट अपीयर टू बी अ मिस्ट्री थ्रिलर. नो, इट्स नॉट. हर चीज में नहीं इतना मिस्ट्री थ्रिलर खानदानी डाल. ड्रामा है. एग्जैक्टली. मूविंग ऑन टू आमना जी, फिर आप आ जाएं किसकी तरफ, स्टैंड अप गर्ल की तरफ जाना चाहेंगे आप? चलें आप स्टैंड अप गर्ल की तरफ जाएं. कितने रह गए हैं पीछे? स्टैंड अप गर्ल, शिद्दत, इश्क मुर्शिद. ओ स्टैंड अप गर्ल की तरफ आ आ जाएं. जाएं. यार 3 किस्तें थी, हाँ. लेकिन पता ही नहीं चला कब हाँ, शुरू हुई हाँ. कब खत्म हुई. लेकिन क्योंकि मैंने बहुत देर पहले देखी थी, आपको रिमाइंडर देना पड़ेगा मुझे. मैं आपको रिमाइंडर दे देता हूँ. पहले तो ये है कि वो ओहो, ढूंढता हुआ हमारा हीरो जो है वो तो बाद में आता है. अच्छा. पहले जो है लड़की हमारी जो है वो नाराज होके घर आती है, ऑब्वियसली जो उसका स्टैंड अप सेट बुरा हो जाता है. हाँ. जौहरी कहता है जी कि मैं एक और रखने लगा हूँ. वो जब वो टिकट विकेट होता है तो कोई आता ही नहीं है, नोबडी शोज अप. तो वो नाराज होके घर आ जाती है. हाँ. घर आती है, शी इज ऑब्वियसली वेरी अपसेट, और वो सब घर वाले पूछ रहे हैं, अनॉय कर होके कमरे में चली जाती है. जहाँ पे जो बिग रिवील मेरे लिए था कि वो जब पहली बार नाना मियाँ को बताती है. अच्छा, वो इन एपिसोड्स में हुआ था. हाँ. हाँ, वो बहुत कि वो नाना मियाँ को जब बताती है कि मैं स्टैंड अप, एंड नाना मियाँ कहते हैं तुम स्टैंड अप ही तो हो, और क्या तुमने हाँ, स्टैंड, कहती नहीं स्टैंड अप कॉमेडी स्टेज. एंड नाना मियाँ लूजेस हिज काम फॉर द फर्स्ट टाइम. ही सेज ना, जो करना है करो, शादी करनी है जिससे करनी है मैं कराऊंगा, जो करना है स्टेज और स्टैंड अप, स्टेज और कॉमेडी. या वो बड़ा ही टचिंग और इमोशनल था डायलॉग, जब वो कहते हैं हमसे लोग दोस्ती नहीं करते, हमसे रिश्ता नहीं जोड़ते, हमारी इज्जत नहीं करते, हमें भांड समझते हैं. वो हमारे जोक्स पे नहीं हंसते, हम पे हंसते हैं. इस पेशे की कोई वो नहीं है, रिवॉर्ड नहीं है, मैं नहीं करने दूंगा. यू थिंक ही इज राइट? अच्छा था टू अ सर्टेन एक्सटेंट, ऑफ कोर्स ही इज. जो चाची है वो भी कहती है कि मैंने सारी उम्र स्टैंड अप किया है और स्टेज किया है, तो मुझे क्या हासिल हुआ है, मर्दों की नजरें और वो सब कुछ. तो एक तरह से आप ये कह सकते हैं
کہ بھائی یہ جو لوگ ہیں ان کو اندازہ نہیں ہے کہ اسٹینڈ اپ جو ہے بڑی مختلف چیز ہوتی ہے, بٹ ایک طرح سے وہ اتنے غلط بھی نہیں ہے, کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اسٹینڈ اپ کے لیے بھی یو پریزنٹنگ یور سیلف ٹو دی آڈینس, یو اسٹینڈنگ آن دا اسٹیج, نظریں پھر بھی آتی ہیں لوگوں کی, یو آر ویری ولنریبل, سو اٹس ناٹ لائک دیر انٹائرلی رانگ اباؤٹ دا ہول تھنگ. پھر کیوٹ سی مومنٹ ہوتی ہے کہ لڑکا پہنچ جاتا ہے وہاں پہ, لڑکا ڈھونڈتے ڈراتے, اینڈ بفور دا لڑکا گیٹس ٹو دیئر ہاؤس, کین آئی جسٹ سے دیٹ عدیل افضل از سو گڈ, دیٹ انٹائر سین. وہ کمیونسٹ بیٹھ گیا وہ پورا انقلابی باتیں کرنے, جب اس کو پیسے دیتا ہے تو کہتا ہے کیا آپ دے رہے ہیں مجھے, پھر رکھ لیتا ہے. It's very good. Just that performance is so crisp, you know, it's so enjoyable. یار دانیال کتنا, اگین میں جیسے حمزہ کہہ رہا تھا, اچھا وہ اتنا وہ اچھا لگ رہا ہوتا ہے جب وہ پہنچتا ہے گھر کے, they're all like starstruck, you know, کہ ہائی اتنا چنگا منڈا, بال چال فل سین آن, راستہ کی پہن کے جیکٹ, بڑا کیوٹ سارا سا. اور پھر جب وہ کہتے ہیں گانا سناؤ, جو ریپ کرتا ہے تو سمجھ نہیں آتی, لیکن کہتے ہیں بہت اچھا بیٹا, بہت اچھا. نہیں وہ کہتے ہیں شاعری تو بہت اچھی ہے, اب اس کو گا کے سناؤ. بہت کیوٹ تھا. اور وہاں پہ زارا نے بھی بہت اچھا پرفارم کیا, بیکاز زارا کو انڈر پلے کرنا تھا وہاں پہ, اس کے کوئی اس طرح کے ڈائلاگس تو نہیں تھے, صرف ایکسپریشن. یو کین ٹیل دیٹ جب ان کا جو اپروول ہے اس کو میٹر کر رہا ہے, you know, when she sees that her family approves and likes him, she's happy. You know, ریلیف ہوتی ہے اس کے لیے کہ چلو ایٹ لیسٹ. اچھا دیکھیں ماسٹر اسٹوری ٹیلر لائک ماسٹر ڈائریکٹر لائک کاشف نثار, وہ جو بلڈ اپ تھا نا کہ وہ آپس میں لڑ رہے ہیں, ان کی ہو رہی ہے اسٹینڈ اپ, یہ وہ لڑکا آ جاتا ہے وہاں پہ, اور سب کے ایکسپریشن ایک دم سب یوں کہہ رہے ہیں السلام علیکم سلام, یو نو, کہ آپ بورنگ اس میں جا ہو سکتے تھوڑا سا کہ یار یہ بڑا سیریس ہو گیا, یہ کیا کامیڈی ڈرامہ کرتے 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 آپ نے اس ایک دم اتنی سیریس سچویشن میں آپ کامیڈی لے آئے, کامیڈی آپ لا دیتے ہیں, and it became so enjoyable, it was so good, so entertaining, بہت مزہ آیا. وہ نا بلڈ اپ کتنا اچھا تھا, وہ ڈھونڈ رہا ہے, پہنچ رہا ہے, آپ سوچ رہے ہیں کہ پہنچے گا کہ نہیں پہنچے گا. وہ رکشے والے ماموں مل جاتے ہیں, کہتے ہیں فائل میں بہت امپورٹنٹ ڈاکیومنٹ, کہتا ہے ڈاکیومنٹس کہاں ہیں, کہتا ہے پی ڈی ایف فائل ہے, کہتا ہے لکھو نمبر 0333, کہتے ہیں نہیں پرائیویٹ فائل ہے, فون پہ نہیں دے سکتا, پرسنلی دینی ہے. بہت کیوٹ تھا. ماما کہتا ہے چلو, وہ کہتا ہے یار کہ اس کے ادھر ہی رہتی ہے مس زارا, آپ کو پتا ہے کہ وہ کیوں نہیں آ رہی, کیا ہے ان کے نانا یہ ہے, کیا کرتے ہیں نانا, کہتا ہے نانا علاقے کے ایس ایچ او ہیں, جھکتے مار مار کے. وہ ایک سہیل احمد صاحب کی بڑی مزے کی جگت تھی, وہ کہتے ہیں کہ بیٹا اتنی دیر سے پوچھ نہیں رہے کہ انکل کچھ لیں گے آپ یا نہیں, اپنے آپ کو پلیٹ اٹھا کے. Anyway, جو لڑکا چلا جاتا ہے اپنے گھر because somebody close وہ جو اس کی وہ تھی نانی جو تھی وہ پاس بی جی پاس, تو اب obviously اگلا بڑا کانفلکٹ یہی ہے کہ اس کو پتا چلے گا کہ وہ کون ہے لڑکی کو, اور پھر یہ ہوگا کہ اس کا خاندان ایکسیپٹ نہیں کرے گا اس کو, تو وہ یہی ہے نا کانفلکٹ, اور کیا ہوں گے. دانیال نے بہت اچھی ایکٹنگ, جب گاڑی میں بھی ایموشنل سین بھی تھا, تو دانیال کا یہ ہے کہ ایموشنل سین بھی بہت اچھا کرتا ہے, رومانٹک بھی بہت اچھا کرتا ہے, اور کامیڈی بھی بہت اچھی کرتا ہے. اینڈ زارا اگین آئی ہیو ٹو سے کہ وہ جو پورا ایک سین تھا ویئر یو نو وہ لڑکے سے فیملی کا اپروول چاہ رہی ہے, فیملی سے لڑکے کا اپروول چاہ رہی ہے, اینڈ یو نو دی انسوئنگ لائک کنفیوژن اور کنفیوزنگ ایموشنس کے, یار کہ میں کیسے ریئیکٹ کروں, یہ آ گیا, اس کو تو میں نے کچھ اور بولا تھا اپنی فیملی کے بارے میں, فیملی کے لڑکے کا جو بھی ہے سچویشن, دیٹ واز آل ریلی گڈ. اینڈ اگین ہیوج شاؤٹ آؤٹ ٹو سہیل احمد صاحب, لائک یو نو ہی از سو funny, but at the same time when he does like a serious scene, he's again so impactful. He's just a very good actor. He's a very good actor. Comedy apart, he's just a really جو سیریس کانورسیشن تھی نانا کی اور زارا کی کہ نہیں کرنی, اور یہ پورا جو میں کہہ رہا ہوں کہ بھانڈ سمجھتے ہیں, سو پاورفل یار. بالکل بہت اچھا تھا. ایک شاؤٹ آؤٹ میں دانیال نے سہیل احمد کو, حمزہ سہیل کو بھی دے دی, جس نے کہا دوست ہے میرا حمزہ سہیل, ہم وہاں پہ اکٹھے ہوتے ہیں, کریٹو ہوتے ہیں. دوسری طرف جی راجو اور ان کا ریویل ہو گیا ہے, بگ ریویل ہو گیا ہے. اچھا میں نا تھوڑا سا مجھے نہیں یہ جوڑی نہیں مجھے صحیح لگا, مجھے نہیں, جیسے آپ نے کہا تھا نا وہاں پہ عامر اور گلبیب کی جوڑی نہیں بنی تھی, یہاں پہ ان دونوں کی, مجھے مرزا زیادہ اچھا لگتا ہے. ہاں ایگزیکٹلی, مجھے سمجھ نہیں آ رہی, بیٹھ نہیں رہی جوڑی. دوسرا نا مجھے تھوڑی سی نا کریپی وائبز آتی ہیں لڑکی سے, کیا نام ہے اس کا, ہنا سے مجھے کریپی وائبز آتی ہیں. کیوں ہنا سے کیوں کریپی؟ نہیں میں واٹ از شی اپ ٹو کہ تم مجھے یوں کیوں نہیں کرتا, تو مجھے سائیکوپیتھک سی تھوڑی سی مجھے آتی ہے. آئی لو یو کیا چاہتی ہے وہ, مطلب واٹ ڈز شی وانٹ ریئلی, لائک واٹ ڈز شی وانٹ,
It's creepy کہ تو مجھے بول, تو ایسے کیوں نہیں کر, تو ایسے بول, تو مجھے like you know there's a tinge of like desperation and دوسری بات یہ ہے کہ راجو جو ہے کچھ نہیں کرتا, وہ کچھ نہیں کرتا. اٹس ناٹ لائک ہی از این الفا میل, تو بہت دور کی بات ہے, بیٹا گاما تک بھی وہ نہیں پہنچا. نہ اس کے پاس نوکری ہے, نہ وہ پاؤں پہ کھڑا ہے. ہی از کمپلیٹلی سبسروینٹ ٹو دا نانا, اینڈ اسی گھر میں وہ پڑا ہوا ہے and you'd consider کہ یہ سب ہنا کو بہت اچھا لگ رہا ہے کہ اگر کوئی اور نہ ہوتا پکچر میں, ہنا کو اٹینشن دے رہا ہوتا. اینڈ ہی از بین stalking her and in a very weird way. اور مرزا تو بہت دوسری طرح سے اس سے پیار اور اٹریکشن اور اٹینشن بھی ادب کے ساتھ سب کچھ دے رہا ہے. سو وائی از شی بینگ سو ڈیسپریٹ؟ پھر یہی بات ہے کہ پسند کا تو آپ نہیں کر سکتے. نہیں, بٹ کوئی وجہ ہوتی ہے پسند کرنے کی. we can't see that. we need to see that. we need to see why she's, you know, ہم تک نہیں پہنچ پا رہی ہنا کی پسند فور راجو, نہیں پہنچ پا رہی. تو وہ مجھے آڈ لگتا ہے. وہ پوری ڈائنامک جو راجو کہہ رہا تھا نا, مجھے آڈ لگ رہا ہے سب کچھ, تو شاید اسی لیے ان کا بلڈ اپ مقصد ہی ہے. راجو کو تو اس لیے آڈ لگ رہا ہے بیکاز ہی فیلز ہی از بیٹرینگ خان صاحب. تو شاید وہی مقصد یہی ہے کہ اس کو اس طرح سے کریٹ کیا جائے کہ ہمیں بھی آڈ ہی لگے. میرا نہیں خیال کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ ہم کو روٹ کریں اس کپل کے لیے. پتہ نہیں ہے, مگر ہم نہیں کر رہے. نہیں, میں تو بالکل نہیں ہم نہیں کر رہے روٹ اس کپل کے لیے. اگر آپ کا مقصد یہ تھا کہ ہم روٹ نہ کریں تو ویل ڈن, ویل ڈن. جو کہ ہمیں پتا ہونا چاہیے تھا کہ آپ کا یہ مقصد یار ہے. ہمیں یار ہم بہت بیوقوف ہیں. یہ اس ریویو کا جو ہے نا نچوڑ 100 باتوں کی ایک بات, ہم 100 باتوں کی یار ہم بیوقوف ہیں. ہماری اتنی مائنڈ گیمز نہ کھیلیں, ہمارے ذہنوں کے اوپر بہت بوجھ ہے بھائی. ہمیں اتنا نہ ہوم ورک کرائے, لیگ ورک کرائے, ہمیں نہیں سمجھ آتی چیزیں. یہ ہم بیوقوف ہو گئے ہیں, کیا وجہ ہے؟ یہ ہمارے ڈرامے بڑے کمپلیکیٹڈ ہیں. لگتا ہے ہمیں دبئی ٹرپ کے بعد تھوڑے پتہ نہیں, میں نے 2-3 مجھے ڈراموں میں ایسا محسوس ہو, میں نے کہا یار یہ کیا ہو رہا ہے, مجھے سمجھ نہیں آ رہا. ایک کے ساتھ تو چلو ہو سکتا ہے, لیکن 2-3 کے ساتھ بار بار اگر مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا تو اس کا مطلب ہے کہ میرے ساتھ ہی کوئی پرابلم ہے. میرے ساتھ بھی ہے, اس لیے تو ہم دونوں کے ساتھ پرابلم ہے. تو نہیں یار, یہ اتنا ہم سے لیگ ورک نہ کرایا کریں. میں بار بار کہہ رہا ہوں, ہمیں تھوڑے سے کچھ بتا دیا کریں کہ آپ کیا چاہتے ہیں. اتنا نہیں ہم سوچ سکتے لیئرز میں جا کے, ابھی یوں ہوگا تو وہ ہوگا. بٹ ویری انجویبل. 3 ایپیسوڈ گزر گئی جیسے میں نے کہا, پتہ نہیں چلا. اور ایک کے بعد ایک آپ انتظار کر, مطلب انتظار نہیں ہوتا آپ سے. ایک ختم ہوتی ہے آپ کہتے ہیں اگلی دیکھو, اگلی ختم ہوتی ہے آپ کہتے ہیں پھر دیکھو, پھر جب ختم ہو جاتی ہے آپ کہتے ہیں اچھا چلو ٹیزر دیکھو. سو اٹس ویری انجویبل. تو اور کچھ آپ کہنا چاہتے ہیں پھر اسٹینڈ اپ کے بارے میں؟ نہیں. اب مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ہمارے پاس بہت زیادہ ڈرامے ہیں, تو اس وجہ سے نہیں ہے یہ, میں نے سوچا نہیں میں اس وجہ سے نہیں ہے, کیونکہ ایسا نہیں ہے, کیونکہ جو شدت کی ہم بات کریں گے, شدت میں بھی میں نے اپنے آپ کو بیوقوف محسوس کیا ایک دو جگہ پر. نہیں, میری سینسز بہت ایکیوٹ تھیں, اور یہاں پہ آ کے میں نے مسٹر سلطان درانی کو, نہیں ہی از ناٹ درانی, واٹ از ہی, سم سلطان, مسٹر سلطان گرے, آئی لائک اٹ. مسٹر سلطان گرے جو ہے نا, ان کی جو ایلیٹی ہے نا, زیرو ہو گئی. ایلیٹی زیرو کیوں ہو گئی؟ وجہ بات کریں گے تو آئیں گے, آ گئے نا شدت پہ. یار جب انسان سٹیک منگواتا ہے نا, بس جی وہ گیج ہے. کیمی چومی سے سٹیک منگائی انہوں نے, کیمی چومی مسٹر سلطان کیمی چوری سٹیک انہوں نے منگائی, ٹھیک ہے, وہاں تک آئی کوڈ گیو اٹ ٹو ہم, اوکے فائن. میڈیم انہوں نے ویل ڈن کرا دی. سر ویل ڈن نہیں, انہوں نے میڈیم ویل کی تھی. میڈیم ویل, میڈیم ویل نہیں, میڈیم ریئر. میڈیم کر لو یار, میڈیم ریئر از اے بیٹر. میڈیم ریئر تو خیر بہت اچھا ہے, لیکن میڈیم سے آگے جو جائے یار وہ ایلیٹی نہیں ہو سکتا, نہ وہ الفا ہو سکتا ہے. وہ الفا بھی نہیں ہو سکتا. یہ الفا تو را کھائے, رائٹ, یہ الفا نہیں ہو سکتا. یہ تو میں کہتی ہوں کہ اس کا زیرو ہو گیا. کیمی چوری کا کچومر نکال دیا, اس نے کیمی چوری اسٹیک کا ستیہ ناش کر دیا. جب بولا اس کو شیڈ تھرو کر رہا ہے, اس نے کیا منگوا لیا بیچاری نے, اس نے بھی سٹیک منگائی. نہیں, اس نے کہا نا کہ اس نے کہیں چکن سٹیک تو نہیں منگائی. جی, جب اس نے کہا نا سر ہاؤ وڈ یو لائک یور اسٹیک, اس نے کہا میڈیم ویل. آئی واز لائک بس بھائی تیرا تو میڈیم ویل ود سائڈ آف assorted vegetables. یہ بھی کہا تھا, یہ نہیں یاد رہا. oh my god alright جی. یار سلطان جو ہے نا, اس کا پیٹ کا مسئلہ تھوڑا سا, اس کو کھانا نہیں ہضم ہوتا. سلطان کے بہت سے اس کو گیس ہو جاتی ہے اس کو. ہاں اس نے کہا یار پھنس جانا کھانا, تو میڈیم ویل از فائن فار ہم.
میڈیم ریئر گو. جب بھی آپ, پہلی بات یہ, میں کھانے سے میرا آپ جتنا تعلق نہیں ہے, لیکن میں یہ کرتا نہیں ہوں, ہم نے دیکھ لیا کافی ٹھیک ٹھاک تعلق ہے آپ کا, زیادہ نا آپ معصوم ہے بن جائیں. واقعی میں. جی میں یہ صرف کہتا ہوں کہ جب بھی آپ کہیں پہ بھی اسٹیک کھانے جائیں نا, تو جو بھی آپ کو سرو کر رہا ہو, آپ ان سے پہلے پوچھیں کہ یار واٹ وڈ یو ریکمینڈ, بیکاز ہر اسٹیک کا جو ہے مجھے ایسا لگتا ہے ٹیمپریچر فرق ہوتا ہے, مجھے ایسا لگتا ہے. آئی کوڈ بی رانگ. یو آر رانگ. نہیں, مجھے لگتا میڈیم, in any ان case سم کیسز میڈیم ریئر جو آپ کی ہوتی ہے وہ اس سے میڈیم از it's بیٹر. an entirely a personal choice. Some people don't like too much juice in their steak or too raw, and so they go for No, medium. I usually go for medium I rare. go for medium rare as well. I go for medium rare, but there have been instances where I've had medium and I've enjoyed quite میڈیم enjoyed. تک تو ٹھیک ہے, اس کے اوپر if you're drying out the meat, no matter what cut of میڈیم ویل تو آپ کی خراب ہو جاتی ہے, آپ کی اوور کوک ہو جاتی ہے, آپ کی 10 منٹ بعد آپ کھا ہی نہیں سکتے اس کو. وہ لیدر بن جاتا ہے بالکل. So no. پھر آپ کو یوں. اچھا now I have a major problem with Anu/Asra. ہاں یار جہاں جہاں ایسی لڑکیوں کے کیریکٹر لکھے جاتے ہیں نا, وہ بہت پرابلم. آپ آواز اٹھائیں گی جہاں میں جسٹس فار ویمن, justice for women. Yeah, there is nothing about this girl that suggests that she is a strong, independent, intelligent woman. And I keep saying this because they keep throwing it in our face کہ تم بہت خوبصورت ہو, بہت انڈیپینڈنٹ ہو, بہت انٹیلیجنٹ ہو. نہیں ہے وہ انٹیلیجنٹ. لک ہاؤ شی از بہیونگ. یار یہ بندہ واکنگ ٹاکنگ ریڈ فلیگ ہے. اس سے بڑا ریڈ فلیگ کیا ہوگا جو ریڈ ساڑی آپ کو پہنا دے, ریڈ ساڑی آپ کو پہنا دے. لک ایٹ دیٹ ہول سین. وہاں نمبر میں نے کاٹے پہلے بات تو اس کے. کس کے؟ نو جینٹلمین ول کامنٹ آن سلطان گرے کے. سلطان گرے کے. نو ڈیسنٹ مین از گوئنگ ٹو کامنٹ آن. پھر میں نے سوچا مے بی دے ٹرائنگ ٹو پل اے پریٹی وومن. میں نے ابھی دیکھی تھی پریٹی وومن ہیئر اینڈ ناؤ ہی از گوئنگ ٹو برنگ ہر ڈائمنڈ نیکلیس کہ یو نو یور آؤٹ فٹ از انکمپلیٹ اور میں آئے وہ کر کے پہنائے. میں نے کہا چلو مے بی دے گوئنگ ٹو بلڈ اے رومانٹک مومنٹ اراؤنڈ اٹ, پر وہ بھی نہیں تھا. He was just really really creepy. آپ لوگ ایک بات مس کر رہے ہیں. دیکھیں on a very serious note, Mr. Sultan Grey is a negative character. Yeah. He's not a hero. No. He's not your hero. No. So you're not supposed I am okay with that, with him being a negative character. Why can't she see it? Is my problem. He is a walking, talking red flag. Why can't she see that? So آپ کی کمپلین یہ نہیں ہے کہ وہ ایسے ہے, سلطان ایسے ہے. آپ کہہ رہی ہیں کہ یار یہ اسرا جس کو آپ دکھا رہے ہیں کہ بڑی اسٹیوٹ ہے, تو وہ کیوں نہیں فگر آؤٹ کر پا رہی. سچویشن بیٹر ڈیولپڈ ہونی چاہیے. مطلب اس کو اتنا لیڈ آن کرنے کے بعد وہ کہتا ہے کہ میں تو تم میں انٹرسٹ ہی نہیں ہوں. نہیں اچھا, اس سے میں بھی یہ کہنا چاہوں گا, میں جو سوال دوسری ایپیسوڈ کے پہلے مومنٹ سے پوچھتا آ رہا ہوں, وہ سوال اسرا نے ایپیسوڈ ختم ہونے پہ پوچھا کہ یار کہ ایک طرف تو یہ مجھے پسند ہی نہیں کرتے, تو دوسری طرف یہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں یوں کروں, تو میں کیوں کروں. اور میں پوری ایپیسوڈ میں سوچتا ہوں جب وہ بار بار کہہ رہا ہے کہ محبت کی ہے تو پوری دنیا کے سامنے کیا کھڑا ہونا اس نے پوری دنیا کے سامنے. اس کے ماں باپ بھائی اور ماں تو تیار ہیں اس کا رشتہ کرانے کے لیے. واٹ از دا پرابلم؟ دی اونلی پرابلم از دیٹ یو آر ناٹ اگریئنگ ٹو میری ہر, اور یو آر ناٹ ٹیلنگ ہر, اور یو ہیونٹ ٹولڈ ہر دیٹ یو لائک ہر ایون. So what fight is she supposed to put up? That was so nonsensical. That's by the way, that's emotional abuse. And that's bad writing. No, it's not bad writing. It's bad writing because if somebody tells you, if somebody tells you, Amna, that I don't like you. You tell someone that you love them and the other person turns around and says, okay, sorry, I don't have the same emotion for you. And you're like, okay, fine, heartbreak, whatever, you're dealing with that shit. And that person comes back and says, oh no, I want you to fight for me, put up a fight for me against the world. What world? Because essentially it's only you who's telling that woman that, you know, I don't like you. So the dialogues needed to have been better. But he doesn't know that. What? He doesn't know that. Why is he telling her then کہ put up a fight for me? Fight for me, میں لڑ جاؤ دنیا سے. جہاں تک میں نے سوچا ہے اس چیز کے بارے میں, he doesn't know that her family is going to be okay with this. A. Secondly, he's just a narcissist. He wants importance. He wants her to grovel. جو ڈائلاگ اور جو کمیونیکیشن ہوگی وہ کچھ اور نیچر, یہ تھوڑی ہوگی دنیا سے لڑ جاؤ. دنیا تو کھڑی ہوئی نا. وہ کہے کہ ثابت کرو مجھے تم کتنا پیار کرتے ہو. ہاں یہ تو دکھاؤ مجھے تم, یا مجھ سے دکھا لیا کریں. یہ ثابت کرو کیا کر سکتی ہو میرے لیے. ہاں کیا کر سکتی ہیں. آپ میرے پیار کے قابل کیوں. Why would somebody like me love someone like you? ہاں ثابت کریں. Prove your worth. ہاں وہ کہہ رہے دنیا سے لڑ جاؤ. اس دنیا تو تب لڑے نا جب دنیا بیچ میں آئی ہو. دنیا تو نہیں ہے بیچ میں. دنیا تو کچھ نہیں کہہ رہی. دنیا کہہ رہی کرو شادی. وہ کہہ رہا ہے ریڈ پہنا, وہ ریڈ پہن لیتی ہے. وہ کہہ رہا ہے ساڑی پہنا, وہ ساڑی پہن لیتی ہے. نہ کوئی بھائی اس کا منع کر رہا ہے کہ ملو نہیں, نہ اس کی ماں کہہ رہی ہے کہ نہیں تم نے اس سے شادی نہیں کرنی.
कुछ भी नहीं है, बल्कि अगले एपिसोड के प्रोमो में हमने देखा वो तो रिश्ता लेके जाने के लिए तैयार है. बैड राइटिंग ना, बैड राइटिंग. इट इज़ बैड राइटिंग बिकॉज अब जब पागल खाने जाएं, जो अजाइलम उन्होंने दिखाया हुआ है जहाँ पे परीजे का जो कैरेक्टर बंद हुआ हुआ है, वो जो दो माइयाँ बात कर रही होती हैं जो एक्सप्लेन करती हैं कि हुआ क्या उसके साथ, इट मेड एब्सोल्युटली नो सेंस. किसी की शादी थी, किसी ने इसकी शादी रुकवा दी तो ये घर से इसके माँ घर वालों ने भी इसको पहचानना छोड़ दिया, मोहल्ले वाले बातें बनाते थे, ये पागल हो गई. No, I'm sorry, it doesn't fall well. पागल हो गई, बस उसकी शादी में वो पागल हो गई और फिर किसी ने इसको आके यहाँ पे पागल खाने छोड़ दिया. उस वक्त से कह रही कैसे, कह रही ज्यादा सवाल ना पूछो मेरे से. राइटर ने ये एड्रेस नहीं किया प्रॉपर्ली, इतना ही राइटर ने ये इतनी लाइनें दी हैं और इसी पे रहो बस, ज्यादा सवाल नहीं पूछो, अपना दिमाग नहीं इस्तेमाल करो, ऑडियंस की तरह. बहुत वीक उसकी बैक स्टोरी थी वो, पर मैंने सुनते हुए कहा ये है ऐसे लोग पागल हो जाते हैं. अगेन गुड एक्सप्रेशंस बाय मिंसा जो बैठी हुई वहां पे, बट अदर देन दैट आपने बैक स्टोरी अगर आप दे रहे हैं तो आप देखें पोटेंशियल है ड्रामे में, लेकिन अगेन वही बात है डायरेक्शन और राइटिंग. ऊपर से आई हैव टू से दैट मुनीब की जो परफॉर्मेंस है ना, it's not holistic at all. It's very single direction. देखें मुनीब को जब हमने सरेरा में देखा था, सेम मुनीब, he performed exceedingly well in that role because there was variation and you know it was backed by strong dialogues and strong writing. Here the character has no like you know no like focal point. वो character कुछ का कुछ बीच में अपने से कॉन्वर्सेशन करो था, ये मैं इसकी मोहब्बत में तो नहीं आ गया कहीं, ये नहीं ऐसा नहीं है. You could show him having some kind of emotion for his sister or his family which he doesn't, and it's just मुझे तो अभी तक नहीं एस्टैब्लिश हुआ कि माँ उसकी सगी है सौतेली है. I know, बहन सगी है सौतेली क्या है क्या, मुझे अभी तक 5-6 किस्तें होंगी, नहीं समझ आ रही. दूसरा जितना ये बिजी है और इसकी 10 लाख सैलरी, हर वक्त तो ये माँ और बहन की बातें सुनता रहता है. कोई मीटिंग नहीं है दोपहर को, हर शादी पे ये पहुंचा होता है, हर शादी में ये पहुंचा हुआ है, इतनी A6 चला, वेला था कि उसको शॉपिंग ले गया, माँ और बहन की कॉन्वर्सेशन वो बैठा हुआ सुन रहा है घर पे बैठे हुए. काम कब करता है यार ये, हर वक्त कह रहा है कि मेरी आज कोई दोपहर को मीटिंग नहीं है. ये फैसल कुरैशी ने भी मुझे बोला था अपने, कहते यार हम भी इन बातों पे करते हैं कि यार इतना बड़ा एम्पायर चला रहा है बिजनेस, ये ऑफिस कब जाता है, नहीं जाता घर पे रहता है, अपनी A6 को बहन को लेने उधर पहुंच जाता है, स्कूल पहुंच जाता है, और मुलाजिम है, ये नहीं कि मालिक है कंपनी का. नहीं हाँ यार, हार्वी स्पेक्टर है, मिस्टर क्या नाम है इसका, सुल्तान ग्रे स्पेक्टर. सुल्तान स्पेक्टर ग्रे जी. हार्वी स्पेक्टर भी बड़ा जाता था भाई अपने दफ्तर में रहता था, वो रात को भी दफ्तर में सोता था. उसका उलट था, उसका तो हमने कभी अपार्टमेंट नहीं देखा था, और जब देखा तो क्या ही देखा. हाँ आई नो. कुछ और आप कहना चाहेंगी? साड़ी बहुत बुरी थी, रेड साड़ी बहुत बुरी थी. It was not a good साड़ी. बुरी थी या इल फिटेड थी? दोनों चीजें. एक्सेसराइज भी नहीं हुई थी, मैंने इतना तो मैंने भी बता दिया, बहुत ही प्लेन. There was no accessory. नहीं, it was not a good. She was not looking her best. I mean, also this is the first time कि मैं अनमोल की परफॉर्मेंस देख रहा हूँ. अब not her best performance because how can you say that? You haven't seen any other performance. politely इंसान यही कहता है. मैंने जो उनका सीन देखा, एक जो वो she was emotionally distraught after you know Sultan tells her जब वो holiday vacation in Bali कर रहे होते हैं, हाँ जब सुल्तान कहता है I'm not interested in you whatever, और जब वो समी के जो किरदार है शायान उसके साथ बैठ के जो पूरी हो रही होती है, मतलब I didn't feel a lot of soul in that scene, you know. It was pretty. अच्छा, I'm finding both performances not great because वो भी ऐसा लग रहा है कि उसको एक फ्लैट कैरेक्टर दे दिया है मुनीब को कि तुमने ये करना है, अब तुमने लगना है जैसे तुम बड़े डिफिकल्ट हो, अब तुमने लगना है जैसे तुम्हारा रेड फ्लैग है, अब तुमने इडियट लगना है, अब तुमने you know basically act like a jerk. ऐसे लग रहा है कि डायरेक्शन नहीं है, basically act like a jerk and you know that's all you need to do, and that seems to be all he's doing. तो मुझे पता नहीं, डायरेक्शन ये दी हुई है कि you need to just act dumb in love and that's all you need to do. You need to act like a dumb blonde. Of course ये सुल्तान है, ये थोड़ी गाड़ी से उतरेंगी. वो सुल्तान ही क्या जो अपनी गाड़ी से उतर के आ जाए. तुम क्यों उतर के जा रही हो, तुम क्यों पीछे पड़ रही हो उसके. एग्जैक्टली. उस वक्त तक उसने उसको कहा नहीं था कि I don't have any feelings for you darling, मैं तुम्हें ऐसी रेड साड़ी दे दी थी, ऐसे ही. थोड़ा सा मुझे लगता है कि हमारे जो मुझे लगता है कि मुझे पता है, बस एक आ जाती है सोच के यार
ہم نے یوں کر دینا بس. تھوڑا سا نا اس کو وہ نہیں کرتے کہ یار کہ اچھا اس کا کیا کیا ہے, مطلب وہ جو ہوتا ہے نا گٹھ جوڑ, کیا کہتے ہیں اس کو, جو نٹنگ ہوتی ہے, ایک تانا بانا جو ہوتا ہے نا کہ یار کہ یہ ایسے جائے گی چیز, مطلب ان ٹینڈم ہوتی ہیں ساری چیزیں, ہونی چاہیے, لیکن ہوتی کیسی ہیں, رینڈم, ٹھک ٹھک, اور پھر اس کو جوڑ دو. لوز ڈھیلا ہے, بہت ڈھیلا ہے, مطلب کہ آپ unfortunately. مطلب یہ ایسے کہ آوازاری میں آپ دیکھتے رہو, بس دیکھتے رہو, جیسے ہماری زیادہ تر عوام دیکھتی ڈرامہ, دیکھ لیا سین ٹو سین, بس دیکھا, زیادہ سوچے نہیں یار, مائنڈ لیس. جی آگے کیا رہ گیا, عشق مرشد. میں عشق مرشد کے بارے میں جو سچی میری بات ہے, پہلا جو سین تھا کمپلیٹلی آؤٹ آف پلیس, بیکاز جو فراز ہے اس کا اور اس کا ایک چل رہا ہے شامیر کا, کہ یار کہ وہ پھنسا ہوا ایک سچویشن میں, پورا پچھلا ہم نے ایپیسوڈ دیکھا. سو وائل آئی انجوائے دا فلر سینس, بٹ یو کانٹ آلسو بی لائک سو آؤٹ آف پلیس کہ یار کہ اب وہ آ رہا ہے اس کی لک, you can't be so go off on a tangent so much. اگر خالی دکھاتے نا کہ فضل بخش بیٹھ کے گانا چل رہا ہے, وہ اس کو دیکھ رہا ہے, اتنا ٹھیک تھا, وہ ایک فینٹیسی کے ریل میں. لیکن آپ کیوں دیکھ, آپ حیدرآباد کیوں پہنچ گئے ایک دم, اب کیوں دیکھوں میں, مطلب ہے کہ میں انجوائے کرتا ہوں ان سینس کو, لیکن آپ اتنا نہیں آؤٹ آف پلیس ایک دم کر دینا کہ بالکل ہی آپ اٹھا کے آپ حیدرآباد پہنچ گئے ہیں, حیدرآباد میں لڑکی اوپر. گانا بڑا خوبصورت تھا, گانا تو بہت خوبصورت تھا, گانا بہت خوبصورت تھا. بگ شاؤٹ آؤٹ ٹو سیف سمیجو جس کا یہ گانا ہے, بگ شاؤٹ آؤٹ ٹو امداد حسین ہوز سندھی پوئٹ, ان کی یہ شاعری ہے. گانا بہت بے حد خوبصورت ہے. مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کہ ہمارے جو ڈائریکٹر ہیں نا فاروق رند, ان کا تھوڑا سا نا وہ جو کہ اچھی بات ہے, دیٹ بیکاز ہی از فرام دا سندھی کمیونٹی, ہی پٹس اے لٹل بٹ, ہی پشز اٹ, ہی پشز دی آرٹسٹ, وچ از ویری گڈ. بہت اچھی بات. تو میں نے وہ, مجھے سین نہیں برا لگا. ہاں مجھے یہ تھا کہ یار اگر اصلی فضل بخش اور دوست نہ آتا, فراز نہ آتا, دیکھیں ہم نا, یہ وہی بات ہے, آئسولیشن میں تو سین برا نہیں تھا. اگر آپ آئسولیشن میں دیکھیں تو سین برا نہیں ہے, لیکن میں آئسولیشن میں کیوں دیکھوں, میں پورا ڈرامہ تو آئسولیشن میں نہیں دیکھ سکتا نا. آپ ایک ڈرامہ شروع ہو رہا ہے, اس کی کس شروع ہوئی ہے, تو میں اب دیکھنا چاہتا ہوں کہ کہانی میں کیا اب تبدیلی آئے گی, کہانی کیسے آ گئی ہے نا, کہانی میں تبدیلی آگے جا کے. وہ بھی سوری ٹو سے مہرین کا جو ایک بگ ریویل تھا, اور ایک دم شامیر اتر کے آیا سیڑھی, اور مہرین سے جو اس کا آمنا سامنا ہوا, I thought it was out of place. What led to it? What happened there? No, the whole showdown with Shibra and the fact that she knows that he's playing. No, how did Shamir come into the equation? How did Shamir decide to go see Mehreen? Is there something I'm missing? Was there a phone call in the last? I think we assume that اس نے بلایا اس کو کہ مجھے پتا چل گیا, آؤ نا ذرا تم تو ملو آ کے. وہ I could easily assume that اس نے بلایا اس کو کہ تم, میں مجھے پتا چل گیا, and you know that I know, so come and give an explanation. نہیں, کب بولا اس نے؟ نہیں بولا, but that's an easy But assumption. it's a big deal. I think that's an easy assumption. It's a big I deal. was okay with that. It's a big deal. I was okay. But the big reveal I meant was when Mr. Salman finds and gives him a thappad. Big reveal تو وہ ہے کہ باپ کو پتا چل گیا ہے. اور وہ بھی بڑا, مجھے وہ انٹرسٹنگ سین لگا کہ جب وہ کہتا ہے تمہاری اوقات کیا ہے, اور میں کہتی ہوں ہیں انکل آپ تو بڑے سوشلسٹ ہیں, اب آپ کی کدھر گئی برابری اور وہ ساری. تو وہ فرق یہی ہوتا ہے کہ all men are equal until they're not equal. اب وہ کوالٹی اس کو نہیں نظر آ رہی کہ یہ اچھا لڑکا ہے, اگر یہ نیک بھی ہے, شریف بھی ہے, ملائی بھی ہے, میری بیٹی کے لیے نہیں, I will not accept that, because اگر آپ ڈرامے کا پہلا سین دیکھیں تو انکل تو ہارٹ اٹیک سے مرنے لگتے ہیں اپنے فرض کی ڈیوٹی میں, اور وہ سارا کرپشن اور وہ ساری چیز میں. تو جب ایک بندہ اتنا اسٹیڈفا, آپ اتنے ایکسٹریم پہ لے جاتے ہیں, پھر آپ اس کو ایسے نہیں دکھاتے کہ وہ اگلے بندے کو بولے کہ تمہاری اوقات کیا ہے. پھر آپ نے وہ نہیں دکھانا تھا کہ پہلے ایپیسوڈ کے پہلے سین. میکس پرفیکٹ سینس کہ جب آپ کے اپنے لوگوں پہ, بچوں پہ بات آئی ہے, آپ کی بیٹی پہ بات آئی ہے, تو آپ کی وہ سوشلزم ختم ہو گئی ہے. ایسے نہیں ہوتا, مجھے صحیح لگتا ہے. دس پارٹ از فائن. مائی اونلی ایشو از دیٹ دیر آر ٹو مینی فلر سینس, اینڈ مطلب وہ بہت پھنس جاتی ہے اسٹوری بہت زیادہ. مطلب پوری جو شادی تھی تو کہنا کہ وہ بالکل وہ ڈانس, اور وہ بیچارہ جو دوسرا دیکھیں وہ جو دوسرا لڑکا ہے, اب شامیر کہتا ہے یہ کون ہے, حالانکہ جب پچھلی بار وہ ملنے آتے ہیں شامیر واز دیئر, اینڈ شامیر کو بڑی اچھی طرح پتا ہے کہ وہ کون ہے. یہ باتیں انوائے کرتی ہیں. جہاں تک سلمان صاحب کا ریئیکشن ہے یا وہ ہے, وہ مجھے سمجھ آتی ہے کہ وہ کیوں ہے. یہ باتیں انوائے کرتی ہیں, گول گول گھومنے والی. یہ نہیں ہونا چاہیے, نہیں ہونا چاہیے, بالکل نہیں ہونا چاہیے. اور میں یہاں پہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا ڈائریکٹر فاروق رند سے, کیونکہ یہ ایک پیٹرن ہے ان کے ڈراموں میں, ہر بار اینڈ پہ آ کے نا یہ چیزیں ہونا شروع ہو جاتی ہیں, یہ نہیں ہونا چاہیے. نہیں,
اور دوسری بات ہے کہ 2-3 دفعہ اس چیز کا ذکر ہو چکا ہے کہ جی شامیر آپ کا فیوچر پرائم منسٹر ہے. کیسے I don't see him doing any work towards that. He's not politically active. Have you seen any future prime minister of this country doing any work? No, but نظر تو آتے ہیں نا. Nobody even knows him. He's incognito completely. Nobody's ever seen this person. They don't know how this character looks like. People do not know what Shamir Sikandar looks like. How is he going to become the prime minister? At least ٹائم لگے نا, ابھی تو نہیں بنے گا پرائم منسٹر. کب بنے گا پھر مطلب؟ ابھی وہ شبرا کو ون اوور کرے گا, پھر وہ پالیٹکس جوائن کرے گا, پھر وہ اور میری نے شرط یہ رکھی ہے کہ تمہاری اصلیت جاننے کے بعد اگر تمہیں ریجیکٹ کر دے گی تو تم چپ چاپ میرے سے کر لو گے. جو کہ آئی ڈونٹ تھنک از اے بگ ڈیل. اگر شبرا ریجیکٹ کر دے گی تو کیا کرے گا, اور وہ کیا کرے گا؟ اگر شبرا نہیں شادی کرنا چاہتی اس سے بریک اپ ہو جاتا ہے. ایسا تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ ایک بندے سے نہیں آپ کی ہوتی تو آپ یار مطلب اگین آئی مین ہی از اے پولیٹیشین, دا پولیٹیکل سیٹ اپ پوری جو جس طرح کا ماحول دکھایا گیا ہے تو مان جاتا ہے پھر. مطلب وائی وڈ ہی ناٹ میری میرین دین. And since we always mention how good everybody's looking, and I have to say that Shibra and Shamir both were not looking great at the wedding. At the wedding? Haan. I thought Durre looked so pretty. No. With the big eyes and like. No? It was no. She can look really pretty. Was it the wedding? جب وہ بڑی آنکھوں سے ایسے دیکھی ہوتی ہے کون سا؟ ہاں جو بال بندے ویسے اور اتنے بڑے بڑے فیک جھمکے. It was not a good look. It was not a good look. Of course, she's very pretty. جو opening scene تھا جب وہ گانا چل رہا ہوتا ہے. ہاں جب وہ دیکھتے ہیں ایک دوسرے کو. بہت خوبصورت تھا. بھائی یہ جس طرح سے دیکھتے ہیں نا شامیر اور شبرا. شامیر اور شبرا جس طرح سے دیکھتے ہیں ایک دوسرے کو. جی بڑا پیار ہے ان میں. جی ایسا ہی ہے. اوپننگ سین پہ جب وہ ہوتی نا اوپر اور جو نیچے وہ کس رہا ہوتا ہے چارپائی, وہ جو لک ہوتی ہے وہ گانا there she looked beautiful and I was like she's got this natural effervescence in her smile, it bubbles and وہ بالکل بلا جھجک مسکراتی ہے. ایک بڑی خوبصورت نیچرل آپ کو لگا آلموسٹ ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ درے اور بلال اصل میں اس کو اسمائل دے رہی ہے. بیوٹیفل. مگر شادی والا جو جسٹ اسٹائل, آئی ایم ناٹ سیئنگ دا ایکٹنگ بیکاز کیمسٹری تو ہے ان کے بیچ میں, جب وہ دیکھتی ہے اس کا ہاتھ پکڑ کے بٹھاتا ہے, جب وہ ایسے کرتا ہے ہاتھ پکڑتا ہے تو وہ تو دھک دھک تو ہے, لیکن لکس اتنی اچھی نہیں تھی. کپڑے نہیں تھے صحیح تھے. ناٹ فار دیم. نہیں, لک صحیح نہیں تھی. She has always looked great. And Shibra, the character, has a good sense of style. Maybe Fazal Baksh ki case mein he's supposed to be Fazal Baksh, not Shamir. Because if it were Shamir Sikandar, I would think that he'd wear something like what Hamza wore in that. Yeah, but the white shalwar with the almost white waistcoat and the darker shirt was not a good look. No, I did not like it. But wo Fazal Baksh tha, wasn't Shamir. Theek hai, fair enough. I think Fazal Baksh can look pretty good as well. In a plain Fazal Baksh came in an orange suit. Sure, but Fazal Baksh کپڑے سکھاتے ہوئے بہت اچھا لگتا ہے. ہاں تب اس نے پہنا نہیں ہوتا, کچھ بنیان میں ہوتا ہے. ہاں تو وہ کر لیتا ہے نا, جب کرنا ہو تو کر لیتے ہیں. You can play around with even a Fazal Baksh's look. Anyway, سکینہ کا وہ سین کیوٹ ہوتا ہے. مجھے بات اچھی لگی کہ وہ بندہ اس کو بتا دیتا ہے کہ I have to tell you کہ یہ پیسہ جو ہے نا, وہ کہتی ہے مجھے پتا ہے, میرے پاس وہ کیوٹ تھا. Cute and short and over. To the point. To the point. But yeah. آپ کو کیا لگتا ہے اب کیا ہوگا اگلے ایپیسوڈ کے پرومو میں؟ سو اب لگ رہا ہے فائنلی بتا دیا اس نے, وہ لے گیا اس کو ماں کی قبر پہ اور بتا دیا اس نے. میرے خیال میں اگلی ایپیسوڈ ختم اس پہ ہوگی کہ میں شامل she going to resist him? I mean really. اوپر سے انہوں نے جب گانا لگا دیا سپنا سپنا, اور جس طرح وہ دیکھ رہا ہوتا ہے, I mean there is this deep rooted romance between them. آپ کو لگتا ہے شبرا ایکسپٹ کر لے گی؟ Yeah. Will Shibra accept Shamir for what he's worth? No, just will Shibra accept Shamir's truth? Yeah. No, will Shibra accept Shamir after learning his truth? Fazal Baksh's reality. بہت لمبا ٹائٹل ہو جائے گا. Yeah. ٹھیک ہے. آپ کو کیا لگتا ہے will she accept? Yeah. She will. نہیں, in the sense کہ in the larger scheme of things, so obviously she will. Immediately تو نہیں. But immediately. نہیں, of course not. Of course not. مگر I hate you نہیں کرے گی, hurt کرے گی. You hurt me. کہے گی کچھ بھی نہیں, but yeah, I don't know. آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے? It's very important that they play this out properly.
जैसे दाऊद कहता हमारी है बहुत उम्मीदें हैं इसके 26 मिलियन लोग जो देख रहे हैं पिछली एपिसोड को जिन्हें देखा जैसे शामिर कहता है कौन कहता है दाऊद कहता है कि हाँ यार एक जिस लड़की जिसके बाप से इतनी नफरत करती है उसके बेटे से वो कर पाएगी एक्सेप्ट या बिकॉज माँ से इज्जत है ना इसलिए कर पाएगी तो वो आगे से कहती है कि हाँ क्यों नहीं कर पाएगी क्यों नहीं कर पाएगी उसने सब कुछ छोड़ दिया और सबसे बड़ी बात है यार माँ की इज्जत करते हैं ना सलमान साहब भी करते हैं ये भी करती है वो बहुत बड़ा फैक्टर है ऐसा नहीं है कि ही इज फ्रॉम अ करप्ट फैमिली माँ उसकी बहुत अच्छी पॉलिटिशियन थी बेटा तो वो माँ का है बाप का भी है मगर ट्रेड्स तो माँ के है ना उसके अंदर कैसे बताओ हमारे दिमाग में तो वही है बाप ना के लिए तो Close तो माँ सुलेमान से साहब है के लिए ना। तो ये भी करप्शन है कि उसने झूठ बोला और घर पे रह के गया हाँ बिल्कुल बिल्कुल है anyway नॉट सो ब्लैक एंड व्हाइट माय डियर not so black and white as love never is तो देखते हैं आगे क्या होता है बट रिक्वेस्ट है कि यार कि थोड़ा सा फिलर सीन्स पे हाथ होला रखें आप मेहरबानी करें और कहानी को इख्तिताम की तरफ लेके जाएं हर अच्छी चीज़ का बेड़ा गर्क करना ज़रूरी नहीं होता खई के बारे में भी हमने यही कहा था और इश्क मुर्शिद के बारे में भी मैं यही रिक्वेस्ट कर सकता हूँ टीम के साथ कि अच्छी चीज़ बन गई बहुत ज़बरदस्त केमिस्ट्री डेवलप हो गई ज़बरदस्त OST everything got together really well it's a fantastic drama all good things have to come to an end one day yes please take it towards this yeah I climax mean now you can't push it no you can't endlessly push it and don't endlessly as Amna said endlessly and can't things need to end when they're meant to end although the song was beautiful and the episode also ended on that song beautiful song but you can't do this endlessly जी anyway anything else Amna ji you'd like to say नहीं add जी share अपना बहुत ख्याल रखिएगा ख्वातीन हज़रात जैसे इंट्रो में आपको बताया हमारा जो रिसेंट दुबई ट्रिप है उसकी बाकायदा रिवील डिस्कशन हमने क्या किया वहाँ पे क्या करने गए थे वो सब हम आपके साथ शेयर करेंगे इंशाल्लाह बहुत जल्द थोड़ा सा इंतज़ार आप लोगों को करना पड़ेगा बट होपफुली इंशाल्लाह इट बी वर्थ द वेट अपना ख्याल रखिएगा दुआ में याद रखिएगा कल इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी होपफुली विद हॉट बाइट्स और फिर मंडे को हम आपकी खिदमत में हाजिर होंगे उन सारे ड्रामों के साथ जो कमेंट सेक्शन में आप पूछ रहे होंगे कि इसका रिव्यू क्या है उसका रिव्यू क्या है इसका रिव्यू क्या है सो खई का रिव्यू अब्दुल्लापुर के देवदास का रिव्यू अखाड़ा का रिव्यू और जान जहां का रिव्यू आप लोग देखें मंडे को खुदा हाफिज़